पाकिस्तान, हम सबका, हम सबका, हम सबका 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 पाकिस्तान. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू कोपेयर ने हमें आज ये प्लेटफॉर्म दिया कि हम इस जश्न आज़ादी के मौके पर यूथ के हवाले से एक कंडक्ट करें प्रोग्राम. थैंक यू मैम, आपने हम सबको इधर गैदर किया. माय नेम इज़ मोहम्मद अवैस मलिक. करंटली आई एम सेंट्रल डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी ऑफ PTI इंसाफ वेलफेयर विंग. इसके अलावा आई एम हेडिंग माय ओन कंसल्टेंसी फर्म बाय द नेम ऑफ 2020 द सोल्यूशन प्रोवाइडर्स. ये छोटा सा तारुफ है. बिलोंग फ्रॉम इस्लामाबाद सिंस बर्थ, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी चीज़ें चल रही हैं. जी मैम. थैंक यू वेरी मच. मैं अपना फर्स्ट पार्ट इंग्लिश में इंट्रोडक्शन दूंगी क्योंकि कुछ हमारे व्यूअर्स जो हैं वो इंटरनेशनल व्यूअर्स हैं, और फिर मैं उर्दू में अपना इंट्रोडक्शन दूंगी क्योंकि आज हमारे मुल्क का जश्न आज़ादी का दिन है. फर्स्ट ऑफ ऑल greetings from COPEAR and from Hum Sabka Pakistan. It's a youth engagement dialogue. Basically the aim is to engage youth in positive development of Pakistan, and 14th August is something which is very relevant to our today's discussion. Center of Pakistan and International Relations conducted series of activities, whether it's a Startup Pakistan initiative, it is e-women initiative, encouraging women to do their businesses, also mentoring youth by who are unemployed to give them employment if they are not having the particular skill set after qualifying from universities. We are giving them different kind of trainings in artificial intelligence, robotics, blockchain, and many other cybersecurity and many other emerging technology field. आप सबको मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक हो. अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कायम दायम रखे. आज मेरा मकसद ये था क्योंकि गवर्नमेंट का बड़ा रोल होता है, तो इसलिए वेलफेयर विंग जो है वो PTI का वो इदारा है क्योंकि जो बेसिकली रेलेवेंट है आपकी यूथ के हवाले से, क्योंकि ये इसी ने सोचना है कि यूथ की वेलफेयर के लिए आगे कैसे काम किया जाएगा. कैसे अभी इससे पहले हमारा एक डायलॉग था तो उसमें एक बड़ी नॉन पार्लियामेंटेरियन ने कहा कि बलोचिस्तान को भी पाकिस्तान की तरह मजबूत होना चाहिए. तो मुझे ये सुन के बड़ा दुख हुआ कि बलोचिस्तान भी पाकिस्तान ही है और बलोचिस्तान पाकिस्तान का एक बहुत अहम हिस्सा है. तो जब तक हम अपनी आइडेंटिटी ये नहीं बनाएंगे कि हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सबको अपने मुल्क से मोहब्बत करनी चाहिए, हम सबको अपनी आर्मी से मोहब्बत करनी चाहिए, हमें अपने तमाम इंस्टीट्यूशन से मोहब्बत करनी चाहिए, हमें पार्लियामेंट के तकद्दस का ख्याल रखना चाहिए, हमें जुडिशरी का ख्याल रखना चाहिए, और इस तरह हमें सबको मिल के लेके चलना चाहिए. और फिर हमारे जो मसाइल हैं जिसमें पाकिस्तान को हर टाइम आइसोलेट करने की कोशिश की जाती है, चाहे वो मसला कश्मीर है या कोई और मसला है, तो उसमें पाकिस्तान जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर एक बड़ा स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेटिक रोल प्ले कर रहे हैं. तो इसी तरह हमारे ये जो यूथ है ये हमारे एम्बेसडर्स हैं, ये मुस्तकबिल है पाकिस्तान का. तो आज का जो डायलॉग है बेसिकली इसी नवीयत का है. और अभी तक हमारे जो मेन गेस्ट हैं हबीबुल्लाह औरकज़ई साहब जो प्रेसिडेंट हैं इंसाफ वेलफेयर विंग के, और वैस साहब आई वेलकम यू कि आपने इस हमारे इनिशिएटिव को बड़ा वेलकम किया. आपका माशाल्लाह कनेक्टिविटी है चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री से भी आपकी कनेक्टिविटी है, डिफरेंट सोशल इनिशिएटिव्स से भी, और आप वेलफेयर विंग के भी बड़े सरकर्दा रुकन हैं. तो हम आपसे ये भी दरख्वास्त करेंगे कि आपने हमें बताना है कि वेलफेयर विंग जो है वो क्या प्लान कर रही है पूरे पाकिस्तान के लिए और आगे कैसे काम चलेगा. और फिर हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे जो हमारे वर्दी स्पीकर्स हैं आप उनसे भी जो है बारी बारी उनका इंट्रोडक्शन कराएं, और आज जश्न आज़ादी के हवाले से ये यूथ को क्या पैगाम देना चाहते हैं, इनकी अपनी क्या सक्सेस स्टोरी है हम सुनना चाहते हैं. और आप लोग जो हैं आप मेंटोर हैं बहुत सारी यूथ का, और आप लोगों को आज बहुत सारे लोग देख रहे होंगे. तो ओवर टू वैस मलिक साहब.
جی تھینک یو میم، تھینک یو ویری مچ. جس طرح آپ نے کہا انصاف ویلفیئر ونگ کا قیام فارچونیٹلی یا انفارچونیٹلی دیٹ از مارچ اپریل میں اس کا قیام آیا جب کرونا پاکستان میں آیا ہوا تھا. اٹ از اے ویژن آف آر وردی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا. ریاست مدینہ کا جو کانسیپٹ ہے اس پہ یہ سارا بیس کرتا ہے، اور انشاءاللہ سون پریزیڈنٹ حبیب ملک اورنگزئی صاحب ول بی ود اس. اور وہ میں ایک چیز اور انٹروڈکشن میں بھول گیا کہ آئی ایم آلسو ڈائریکٹر فار پاکستان انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن، اور اس کے حوالے سے بھی ہمارا کافی رہا سلسلہ. اور ہمارے جس طرح اسپیکرز موجود ہیں ان کا بھی ہم ابھی تعارف کراتے ہیں. اور جس طرح میں نے کہا انصاف ویلفیئر ونگ واقعتاً یوتھ کے حوالے سے اور ویلفیئر کے حوالے سے پی ٹی آئی کا پہلا ونگ ہے جو کسی بھی پارٹی میں ویلفیئر کے حوالے سے پہلا ونگ ہے جو قیام میں لایا گیا. اور اٹ از ٹوٹلی ڈائریکٹ پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے خان صاحب کے ویژن کو کہ ہمارا جو کانسیپٹ ہے پیس بی اپون حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کانسیپٹ تھا ریاست مدینہ کا، اس پہ ہم نے چلنا ہے جس میں ایکول رائٹس بھی ملیں، یوتھ کی امپاورمنٹ بھی ہو اور چیزیں بڑھیں بھی. میں چاہوں گا کہ اگر اجازت ہو تو ہم آگے اب اسپیکرز کی طرف چلیں. جی شور جی جی اویس. میں آئی ویلکم مس نیہا وسیم. مس نیہا وسیم از ویری ٹیلنٹڈ ینگ انرجیٹک. پی ٹی آئی کے ساتھ اٹیچمنٹ ان کی، اور جو کمپلائنس کمیٹی ہے میں چاہوں گا وہ اپنا تعارف خود کرائیں تو زیادہ اچھا ہے. بیک گراؤنڈ بتائیں، جس طرح میم آمنہ نے کہا کہ ان کی سکسیس سٹوری کیا ہے، کب انہوں نے کس طرح اپنی پریکٹیکل لائف سٹارٹ کی. تو السلام علیکم نیہا وسیم صاحبہ. جی السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ کوپیئر. سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں نے ہمیں انوائٹ کیا ہے 14 اگست کے حوالے سے اور یوتھ کے حوالے سے. تھینک یو ویری مچ اویس فار دی انٹروڈکشن. میں یہ بتاتی چلوں کہ بائی پروفیشن میں ایک لائر ہوں، اور میں نے پی ٹی آئی جوائن کی تھی جب میں ایک اسٹوڈنٹ تھی. اس ٹائم پہ ہم لوگ جب عمران خان صاحب کو دیکھتے تھے، پاکستان کے حالات دیکھتے تھے، ان کا ویژن دیکھتے تھے، وہاں سے میں ان سے انسپائر ہونا شروع ہوئی. اور پھر میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی اور ان کے تھرو میں نے پی ٹی آئی جوائن کی. اس وقت انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن تھی پی ٹی آئی کی، جو کہ اس کے اندر میں پہلی لڑکی تھی. پھر ہم نے وہاں سے آئی ایس ایف کا جو گرلز ونگ تھا وہ ہم نے ڈیولپ کرنا سٹارٹ کیا. دین اس کے بعد میں نے ویمن ونگ کے ساتھ کام کیا، سینٹرل ویمن ونگ میں نے ایز جوائنٹ سیکرٹری کام کیا. دین اپارٹ فرام دیٹ پھر میں نے اس کے بعد یوتھ ونگ کے پی کے جوائن کر لیا. وہاں پہ اسپیشلی کیونکہ کے پی کے اندر فیمیلس کے حوالے سے تھوڑی سی پرابلم رہتی ہے یہاں کے کلچر کے حوالے سے، تو ہم نے وہاں پہ تھوڑا بہت کام کیا. اینڈ پروفیشنلی میں ایک لائر ہوں، اور میں ایک ملٹی نیشنل کمپنی کے ساتھ آئی ایم ورکنگ ایز این ان ہاؤس کاؤنسل ایز ویل. تو یہ بیسیکلی دیٹس دا اسٹوری دیٹ آئی ہیو فار ناؤ. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ خان صاحب نے جس طرح سے یہ اسٹرگل شروع کی تھی پاکستان کے لیے، بیسیکلی اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کے بننے میں بھی، پاکستان کے قیام میں بھی جو یوتھ تھی ان کا ایک بہت سگنیفیکنٹ رول تھا. اسی طرح عمران خان کی تحریک میں بھی یوتھ کا ایک بڑا سگنیفیکنٹ رول رہا ہے. خان صاحب نے ہمیشہ یوتھ کو پاکستان کے لیے بیک بون قرار دیا، اور ایون پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی. تو انہوں نے ہمیشہ یوتھ کو، اسٹوڈنٹس کو، آئی ایس ایف کو، جتنی ینگ جنریشن ہے انہوں نے ان کو بہت امپورٹنس دی ہے، اور ان کی ڈیولپمنٹ کے اوپر ہمیشہ خاص توجہ ہوتی تھی خان صاحب کی. تو اس میں جو میں نے کام کیا ہے، جو کچھ میں نے سیکھا ہے، وہ دیٹ واز اے ویری لرننگ اینڈ انفارمیٹیو ایکسپیرئنس. گوئنگ فارورڈ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اویس آپ نے جس طرح سے بات کی ابھی کہ ہمیں یوتھ کو ڈیفینیٹلی انگیج رکھنا چاہیے، تو میرے خیال سے خان صاحب کے اس پہ کافی سارے انیشیٹیوز بھی ہیں. ہم اگر آگے چل کے اگر ڈسکشن ان پہ ہوئی، ویل ڈیفینیٹلی شیڈ سم لائٹ آن دوز. But this was my introduction from a professional as well as a political point of view. جی تھینک یو نیہا، تھینک یو ویری مچ. Thank you, Abbas. میں اپنے دوسری اسپیکر کی طرف چلتا ہوں. مصباح وحید ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम। जी आपको मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी, आ रही है। जी मिसबा, आप अपना इंट्रोडक्शन दें। एज अ यूथ हमने आपको आज बुलाया और हम चाहेंगे आप अपनी सक्सेस स्टोरी, जैसा मैम ने फरमाया, आप बताएं। जी ज़रूर। पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी आप सब लोगों का कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि आप लोगों ने मुझे आज इस प्लेटफॉर्म पे इनवाइट किया एज अ यंगस्टर कि मैं यूथ को रिप्रेजेंट कर सकूं। तो मैं बताना चाहूँगी कि मैं रिफा इंस्टीट्यूट ऑफ मीडिया साइंसेस की स्टूडेंट हूँ। मीडिया के शोबे से ही मेरा ताल्लुक़ है और अभी उसके साथ साथ प्रोफेशनली इवेंट ऑर्गेनाइजिंग का काम कर रही हूँ। नाइकन टैलेंट हंट के साथ एज अ प्रोग्राम डायरेक्टर काम कर रही हूँ। और मेरी कोशिश ये होती है कि मैं जो भी प्रोफेशन अडॉप्ट करूं या जो भी काम करूं वो काम ऐसा हो कि जिससे ना सिर्फ मुझे खुद इज्जत अफजाई मिले बल्कि उसके जरिए मैं अपनी नेशन को सर्व कर सकूं। इसीलिए नाइकन टैलेंट हंट में अभी यूथ के लिए कंपटीशंस करवाए जा रहे हैं जहां पे वो अपना टैलेंट दुनिया को दिखा सकते हैं। ऐसी मस्बत सलाहियतें जिनको हमें पजीराई देनी चाहिए। और इसके साथ साथ अभी मैंने अपनी एक और ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की है पंजाब यूथ टैलेंट के नाम से, जिसका बुनियादी मकसद भी यूथ की एम्पावरमेंट और यूथ की प्रॉब्लम्स को डिस्कस करना और उनके टैलेंट को सामने लेके आना है। इसके अलावा रिफा FM 102.2 पे एज एन आरजे काम किया है और वहाँ पे भी कोशिश ये की है कि अपना मस्बत किरदार अदा कर सकूं और माशरे में एक अच्छे शहरी होने के नाते कुछ ऐसा काम कर सकें जिससे ना सिर्फ हमें अपनी पर्सनल ज़ात के लिए फ़ायदा हो बल्कि दूसरों को भी फ़ायदा पहुंचा सकें। शुक्रिया। We बहुत welcome शुक्रिया Habib नेहा। और अकजई साहब। उवैस, we welcome Habib और अकजई साहब। I request शुजात के उनको स्पीकर्स में आप काइंडली ऐड कर दें। और शुजात काइंडली ऐड Habib और अकजई साहब। And now move to the next speaker, Uwais, please. जी हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत चेहरा, मीडिया का यंग चेहरा, हम न्यूज़ के एंकर मोहम्मद अली सोमरो साहब मौजूद हैं। सोमरो साहब, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अवैस मलिक साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। सर वेलकम टू दिस यूथ शो। और मैं चाहूँगा कि आप अपना इंट्रोडक्शन कराएं, ताकि मैं चाहता हूँ कि आप अपने खूबसूरत आवाज़ में अपना इंट्रोडक्शन दें हमें। बहुत मुख्तसर तफ है तवील ने। तो जो आपका आज का मौका है वो के लिए एज उसमें डेफिनेटली आप लेके आए, उसमें कहीं लाया नहीं करा। इंटरनेशनली एज ब्रैक है तो उसमें तो कतई करता, बाकी जो डार साहब की जो इसकी डेफिनेशन है उसमें जरूर करता। तो being a journalist, I'm a broadcast journalist. It's been 20 years now के साहब से ताल्लुक है, रेडियो से स्टार्ट ली, उसके बाद मुख्तलिफ इदारों की ट्रेन्स रही, नेशनल इंटरनेशनल, उसमें अमेरिका, जर्मनी, नेपाल, लेबनान और मुख्तलिफ शामिल हैं। और वहाँ से ट्रेन लेने के साथ जो निजी इदारे हैं उनमें भी काम किया, मुल्क की सरकारी इदारों में भी काम किया। और ये जो गुज़िश्ता 20 साल गुजरे हैं उसमें सीखने का प्रोसेस अभी तक जारी है। जो बात मैं आपसे करना चाह रहा था कि हमारे मुल्क में बहुत मौके हैं, इतना आप कहें इतनी अपॉर्चुनिटीज हैं यूथ के स्टेट या गवर्नमेंट या इदारे यूथ काम करें, और फिर यूथ खुद भी अगर अपने ये काम करना है तो बहुत ज्यादा हार्ड है। उसकी वजह यह है कि आपने देखा कि 2005 का ज़लज़ला हो या 2009, 10, 11 की जो सैलाब हाल थी, उसमें जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस थी वो यहाँ पर जब भी आए तो उन्हें हत्तुल इम्कान कोशिश की वो अपने इसके साथ, अपने बट के साथ जो डिजास्टर वाले इलाके हैं वहां पर काम कर सकें, कोई बेहतरी सकें। लेकिन इसके बावजूद उनको यूथ की ज्यादा जरूरत पड़ी। 2005 में हमने खुद देखा किस तरह से यूथ बढ़ गई, और जहां पर हम जाते हैं कि हम सिर्फ मुखिर हज़रात का नाम लेते हैं, नोट हमें मुखिर हज़रात की जरूरत पड़ती है, लेकिन उनका जो टूल,
موڈ آف ٹرانسپورٹیشن ہے وہ نوجوانوں ہیں جو ولولہ دیتے ہیں. نوجوانوں کے پاس تو پتہ ہے میجورٹی کے سورسز بھی نہیں ہے، جن کے پاس ہوتے ہیں سورسز ہوتے ہیں لیکن میجورٹی کے پاس سورسز ہوتے ہیں. تو جو ان کے پاس ہوتا ہے وہ لگن، جوش والا اور ینگ بلڈ ہے، انرجی ہے، وہ ان کے پاس ہے. سیم از دا کیس ود دس گورنمنٹ کہ ہماری گورنمنٹ جو بڑھ چڑھ کر کام کری ہے، ہم نے کووڈ والوں میں دیکھا، یا پھر ٹائیگر 4 دیکھ لیں، بلی سونامی کو دیکھ، جتنے بھی پروجیکٹس ہیں اس میں جتنا انفلوئنس اور جتنا انپٹ یوتھ ہے، آئی ڈونٹ تھنک کسی اور سیکٹر آف لائف، سیکشن آف لائف کا ہوگا. سب چاہتے ہیں کہ ہو راستینہ کی طرف ہم جائیں، اوکے وی آر اسٹل گوئنگ تھرو پروسیس، لیکن چاہتے ہیں اس میں جلد از جو ہے وہ پروسیس مکمل. یوتھ کا اس میں انپٹ، اس میں حصہ، وہ آئی بلیو سب سے زیادہ ہے. تو ویسا آپ تو اپنے آپ جوانوں میں گنتے ہوں گے، میں نہیں گنتا، لیکن ہمیں، مجھے، آپ کو، آمنہ صاحب کو، اور جتنی جو انٹیلیجنسیا ہے ان کو مل یوتھ کے لیے کچھ کی ضرورت ہے. آپ چلے گاؤں میں، دیہات، جو کرائٹیریاز نے لیے بنائے ہوئے ہیں کراچی، لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی کے لیے، یقین مانے کہ اس سے بہت بہتر کرائٹیریا میں نے گاؤں میں اور رات میں دیکھے ہیں. اگر انگریزی بولنا کرائٹیریا ہے تو وہاں پہ بہت اچھے انگریز بولنے والے ہیں. اگر پڑھائی، تعلیم یا جسے مقابلے امتحان کہتے ہیں، CS پاس کرنا کرائٹیریا ہے، تو کہاں سے آتی ہے یہ؟ لوٹ سے آتی ہے. یقین مانے یہ گاؤں اور دیہات سے آتی ہے. آج بھی شہروں کی یونیورسٹیز ہیں، وہاں پر سب سے زیادہ قابل وہ ہوتا ہے جس کا تعلق صرف ضلع سے نہیں، ضلع کی بہت پسماندہ تحصیل سے ہوتا ہے. وہ وہاں سے اٹھ کے آیا وہ ہے، بہت مشکل سے اس کے باپ یا پھر کچھ آتا ہے ماموں پیسے بھجوائے، اور وہ اپنی تعلیم جاری رہا ہوتا ہے. وہ کلاس میں سب سے خاموش ہوتا ہے، یا پھر اگر ایکٹیو بھی ہوتا ہے تو تعلیم یا نصابی جو معاملات ہیں متعلق ہوتا ہے. تو یہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کلچر کو اور اس ٹیلنٹ کو ہم ایکسپلور کرنے کی کوشش کریں. ہم ایک دفتر کھول بیٹھ جاتے ہیں بڑے شہروں میں اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ نوجوان، یہ بچے ہمارے پاس آئیں گے. کچھ نہیں ہوتا واللہ. اگر ہم ایک دن بھی، ہم ایک ہفتہ بھی اگلے جائیں ڈویژن وائز، ضلع وائز، تو ٹرسٹ می آج تک ہم نے پاکستان میں ٹیلنٹ پہ کام ہی نہیں کیا. وہ ٹیلنٹ کا ضروری نہیں ہے کہ آپ انجینئر میں، ڈاکٹرز میں، آپ اس کے علاوہ بھی بہت سا ایسے ہنر مند جو پڑھے لکھے ہنر بن سکتے ہیں. آپ ان کو ٹرسٹ میں، ہمارے پاس جب ویڈیوز آئے پرسوں ترسوں بلوچستان میں یہ جو سیلابی صورتحال، اس میں آخری بات کروں گا، زیادہ بات نہیں لوں. اتنی دیر میں ایک ناظر کے طور پہ ہم ظاہر ان کو ہوتے ہیں جنہیں آپ جانتے ہیں واکس کہتے ہیں، ہم شارٹس کہتے ہیں، ہمارے نمائندے اپنے علاقے بھیجتے ہیں. یقین مانے کہ گھٹنوں یا پھر اس بھی اوپر تک پانی، سب کچھ ڈوبا. بلوچستان کا ڈاڈا، وہاں پر سیلاب آیا، سیلاب ارتحال، اور وہ شخص اردو میں بات کر رہا تھا. بوڑھا شخص اور ایک نوجوان، دونوں کے الگ الگ کوئی تقریباً 15 سے 20 سیکنڈ کے شارٹس تھے. اور اتنی شستہ اردو حکومت سے اپیل کیا تھا کہ میرا کچھ ڈوب گیا ہے، میرا کچھ نہیں بنا، اور یہاں پر آئے اور مدد کریں. ہم کیوں انتظار کریں کہ کوئی ڈیزاسٹر آئے، کوئی کلیمٹی آئے، کوئی برا آئے اور پھر ہم مدد کریں؟ یہ آپ نے یہ بہت اسٹیپ ہے آئی بلیو ٹائیگر والا، لیکن یہ سب ہم نے برے حالات کے لیے کیوں بنا کے رکھا ہے؟ آپ اچھائی خدا خواستہ کہیں بھی نہیں، آپ جائیں، آپ جا ٹیلنٹ ہنٹ کریں. آپ ان لوگ جس کے اندر اسکل ہے، اس کے اسکل پہ اگر کچھ خرچہ کروں، کوئی انویسٹ کروں، ارے انویسٹ کریں، نیشنل انٹرنیشنل ڈونرز فنڈنگ کریں. وہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا بجائے اس کے اس کا سب کچھ لوٹ لگاؤ تو ہم صرف رات کی حد تک، اس کی اسکالرشپ کی حد تک، تعلیم تک، اور پھر جب وہ تعلیم حاصل کر لے تو 2-3 کی انٹرنشپ کیا. تو آئی بلیو میرا میسج آپ تک اور آمنہ ملک صاحب کے جو ہمارے پارٹیسپینٹ پہنچ چکا ہوگا. مقصد صرف یہی ہے کہ حد الامکان کوشش کریں کہ ان کو نہ صرف ہم اپرچونیٹی پرووائڈ کریں بلکہ گم کریں. کوہنیاں کرنے سے بہتر ہے ہاتھ پھیلائیں اور ہاتھ پھیلا کر ان کو ویل کریں. ان کو بھی خوشی ہوگی اور الٹیمیٹلی پاکستان کا نام جن ہوگا. وہ ہمارے سیٹ ہیں، وہ جب کام کریں وہ نہ صرف اپنے لیے، اپنے والوں خاندانوں کے لیے کریں، وہ الٹیمیٹلی ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے پاکستان کا کام کریں گے. تھینک یو.
Thank you very much. बहुत बहुत शुक्रिया Now we उमर welcome साहब। Habib Orakzai. Uwais, please welcome him. मैं सिर्फ 2 लफ्ज कहना चाहूंगी. माशाल्लाह, he is having many big positions, but I respect him क्योंकि इन्होंने बहुत जगहों पे कश्मीर की आवाज उठाई, बहुत जगहों पे पाकिस्तान की आवाज उठाई, बहुत जगहों पे यूथ की आवाज उठाई. मुझे अब भी याद है कि मैं और आप नॉर्थ एंड साउथ कोरिया के बॉर्डर पे गए और वहां जाके इंटरनेशनल लीडर से हमने कश्मीर की बात की, हमने अपनी मुल्क की बात की, और मुझे याद है कि आपने अपना जो है कौमी लिबास वहां पहना, और हमने हमारी जो शनाख्त थी वो हमारे लिबास से लोग कर रहे थे कि हम पाकिस्तान से आए हैं, और हमने पाकिस्तान का झंडा वहां लहराया, और वहां पे कई मुल्कों की नेशनलिटीज आई थी, तो हबीब साहब ने वहां पे खुद को रिप्रेजेंट किया. माशाल्लाह पीटीआई ने आपको बड़ी इज्जत दी. आपका ऑलरेडी आप एक बड़ी एस्टेब्लिश्ड ऑर्गेनाइजेशन, वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के साथ पहले भी काम कर रहे थे. आपकी एनजीओ ने यूथ के ऊपर ऑलरेडी बहुत काम किया है, और यू आर द मोस्ट सूटेबल पर्सन, क्योंकि आपने ऑलरेडी फाना में यूथ रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम पे जर्मन फाउंडेशन के साथ काम किया था. उसके बाद माशाल्लाह से आप एज वेलफेयर विंग प्रेसिडेंट ऑफ पीटीआई, आपके पास पूरा पाकिस्तान है. आपका हम विजन सुनना चाहते हैं, यूथ के हवाले से हम आपका विजन सुनना चाहते हैं. और वैसे आप एक प्रॉपर इनको प्रोटोकॉल के साथ एक, क्योंकि यू आर आवर चीफ गेस्ट फॉर टुडेज इवेंट, यू आर आवर ब्रदर, एंड आई एम ऑल्सो थैंकफुल टू ऑल माई अदर स्पीकर्स ऑल्सो, क्योंकि यूथ जो है ये फ्यूचर है, तो इन सब के बारे में बात करना बड़ा जरूरी है, और फिर हम अपना एक इंटरेक्टिव सेशन आगे भी जारी रखेंगे. तो ओवर टू उवैस, प्लीज इंट्रोड्यूस. जी मैडम, थैंक यू. मैं बहुत ही इज़्ज़त व एहतराम से ऑनरेबल हबीब मलिक औरकज़ई साहब, जो प्रेसिडेंट हैं इंसाफ वेलफेयर विंग के, और जो प्रेसिडेंट हैं और समझ लें एज अ को फाउंडर हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के. और मैं अपने तमाम देखने वालों को ये बताना चाहूँगा कि खान साहब का जो कॉन्सेप्ट रियासत मदीना का था, उसकी फॉर्मेशन के लिए खान साहब ने जिन लोगों को चूज़ किया, उसमें उन 3 लोगों में हबीब मलिक औरकज़ई साहब की शख्सियत, जो ऑलरेडी पीटीआई में सेक्रेटरी वेलफेयर के तौर पे काम कर रहे थे, वो खान साहब की नज़र में आए, और खान साहब ने उन्हें बायलॉज से लेके इसकी तंजीम साजी से लेके इस पूरे विंग को चलाने के लिए, क्योंकि हबीब साहब के पीछे एक 20 साल का अरसा है पाकिस्तान इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए, और पाकिस्तान में उन जैसी शख्सियत बहुत बहुत कम है. तो आई वेलकम ऑनरेबल हबीब मलिक औरकज़ई साहब टू द फोरम. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आई होप सो कि मेरी आवाज़ आप लोगों को आ रही है. और जी सर. सबसे पहले मैं आमना मलिक, मेरी बहन, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने एक बड़े अच्छे दिन हमें एक जगह इकट्ठे किया और मौका दिया कि आप लोगों के साथ इंटरेक्शन हो. मलिक अवैस साहब का ये तो मेरे साथी हैं, जो हमारी एक सिलसिला चला रहा है वेलफेयर का माशाल्लाह. और तमाम सुनने वालों, देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम. मैं 14 अगस्त के हवाले से, चूंकि अभी भी मैं एक रैली लीड करके आ रहा हूँ इस्लामाबाद में, और मुझे ये भी था कि आप लोगों के साथ ये इंटरेक्शन भी है, इंशाल्लाह ये प्रोग्राम भी है, तो वो रैली भी बड़ी अच्छी रही. तो मैं 14 अगस्त की खुशियाँ आप सबको खुशियों पर मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ. और मैं समझता हूँ कि आज़ाद कौमें जो हैं वो हमेशा खुशियाँ इसी तरह मनाती हैं, और बल्कि प्रोग्राम में भी मैं जिक्र कर रहा था कि आज़ादी का जो एक पल है, अगर उनका आप लोगों ने किसी के से पूछना है कि तो उनकी जो सख्तियां हैं, जो गुलामी की सख्तियां हैं, मैं ये कहूँगा कि वो आप दूर भी ना जाए. हम कश्मीर की बात करते हैं, कश्मीर बहन भाइयों की बात करते हैं, उन पे जो ये जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है उसी दिन से उनके ऊपर मकबूजा कश्मीर में सख्तियां हैं, और लाखों लोग जो हैं वो जानों की कुर्बानियां दे चुके हैं, लाखों हजारों जो है वो बुजुर्ग, हमारे बहनें और हमारे नौजवान जो हैं वो वहाँ पे शहीद हो चुके हैं. और लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि पाकिस्तान जो है वो बरमला कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हर महाज पे खड़ा है. और प्राइम मिनिस्टर का जो यूएन का स्पीच था लास्ट,
मेरे ख्याल में वो एक बड़ा तारीखी और हिस्टोरिकल स्पीच था, उसमें बड़ा क्लियर मैसेज दिया गया है। तो मैं 14 अगस्त के दिन कश्मीरी बहन भाइयों को इसलिए मैं याद कर रहा हूँ, और इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि कश्मीरी बहन भाइयों को भी अपनी यूएन की जो रेजोल्यूशंस हैं, हम और कोई बात नहीं करते हैं, उसके मुताबिक जो है वो एक आज़ादी की नवीद जो है वो जल्द सुनाई जाएगी। सो थैंक यू। मैंने और जो हमारे मुकर्रीन थे या शुरका हैं उनकी बातें तो नहीं सुन सका मैं, आई एम सॉरी, लेकिन सुमरू साहब की बातें मैंने कुछ सुन ली हैं, और सुमरू साहब ने वाकई मेरे दिल की बातें की हैं। सुमरू साहब, मैं खुद, आप सुमरू हैं, सिंध से होंगे या पंजाब से हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं खुद सिंध में देहाती इलाकों में रहा हूँ, और एक देहाती इलाके में पला बड़ा हूँ। साइकिल पे जो है देहात से मैं शहर की तरफ एक टाट स्कूल में जाता रहा हूँ, और मुझे उस पर फख्र है। और मैंने सिंधी पढ़ी है इनिशियली, और उसके बाद जो है फिर कुदरत मुझे इस्लामाबाद लाई। मैं इसलिए ये अपना एक स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि एक नौजवान क्या कर सकता है। वो सोसाइटी में बहुत कुछ कर सकता है। जिस तरह मेरी बहन ने जिक्र किया, आमना मलिक ने, कि हम कोरिया गए थे और वहां पे हमने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। तो आप देखें, वो जो एक सिंध के एक देहाती इलाके से एक नौजवान उठता है, और वो अगर कुछ सोचता है कि मैंने कुछ कर जाना है, और वो फिर यूनाइटेड नेशन तक जाके पाकिस्तान के फ्लैग को ले जाता है, तो मेरे ख्याल में एक नौजवान बहुत कुछ कर सकता है सोसाइटी के लिए, इस कम्युनिटी के लिए, अपने मुल्क के लिए। तो मुझे फख्र है। बल्कि मैंने अपनी एक तस्वीर कल उठाई और वो मैंने शेयर भी की कुछ सोशल मीडिया पे, कि 2014 में मैं यूएन गया ऑस्ट्रिया, तो एक कोर्स के सिलसिले में मैं जिनेवा गया हुआ था। और वहाँ पे मुझे जब मैंने अपना फ्लैग देखा, काफी फ्लैग्स थे, तो हमारे काफी शुरुका थे, वो सारे डिप्लोमेट्स थे, और मैं एक सिविल सोसाइटी की तरफ से गया हुआ था उस कोर्स में, कोई 4-5 माह में जिनेवा में था। तो जब मैंने अपना फ्लैग देखा तो मैं इतना जज्बाती हुआ कि मैं दौड़ के गया, और मैंने उसको निकाला, और मैंने उसको चूमा, तो मेरे आंखों में आंसू आए। तो एक इराकी डिप्लोमेट जो कि तस्वीरों का भी बड़ा शौकीन था, मेरा दोस्त है, आजकल वो डिप्टी एम्बेसडर है अंकारा में, उसने मेरी कोई 3-4 तस्वीरें बनाई, बाद में मुझे उन्होंने उस वक्त नहीं, बाद में मेरे साथ शेयर की कि वो एक था। तो देखें, सबसे पहले तो है कि हमें अपने मुल्क से प्यार करना है, और मैं समझता हूँ हमारा मुल्क जो है ये हमें अपनी एक माँ की हैसियत रखती है। और मैं जिस तरह अपनी मदर की अगर इज्जत करता हूँ, उसके पाँव को मैं हाथ लगा के सुबह अगर मैं जाता हूँ अपने ऑफिस, अपने काम के लिए, तो मैं समझता हूँ कि उसी तरह मुझे अपनी जो मेरी मदरलैंड है वो भी मेरी, उनको भी, उसकी मिट्टी को भी मुझे रोजाना टच करना चाहिए, और मुझे शुक्र अदा करना चाहिए कि मैं एक आजाद मुल्क का शहरी हूँ, और ये मेरी यहाँ इसी की वजह से मेरी इज्जत है। और मैं अगर आज पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता हूँ दुनिया भर में, तो मेरे ख्याल में ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो मेरे मुल्क की वजह से है। और अगर आज मैं एक गुलाम शहरी होता तो शायद मैं उतना रिप्रेजेंट ना करता। मैं आऊँगा टू द पॉइंट। देखें, नौजवानों के लिए जिस तरह बताया गया कि नौजवान, यहाँ की नौजवान जो है, सुमरू साहब ने उसका जिक्र किया, बड़ा जफाकश है, बड़ा मेहनत कश है। आप देखिए, जब भी इस मुल्क को जरूरत हुई, नौजवान जो है वो निकल आए हैं, और उन्होंने, चाहे वो मुल्क की सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ हो, वहां पहुंचे, चाहे डिजास्टर हो, वहां पहुंचे, हर जगह जो है वो नौजवान। अभी देखिए, कोविड-19 में नौजवान जो है, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर का एक मैसेज था कि जी आए आप लोग टाइगर फोर्स के लिए रजिस्टर्ड हो जाएं, लाखों नौजवान रजिस्टर्ड हुए। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नहीं था वो, कि आप सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग आए। और मुझे खुशी हुई है कि उस लिस्ट में जो है और भी पॉलिटिकल पार्टियां, मैं मिलता रहा हूँ नौजवानों से, और पॉलिटिकल पार्टीज के लोग भी जो है वो रजिस्टर्ड हुए। तो देखें, नौजवानों में जज्बा है, नौजवानों में इस मुल्क को आगे बढ़ाने में क्या एक विजन भी है। लेकिन हमारे पास क्या थी कि लीडरशिप की कमी थी, और है हमारे पास, इसको मानना पड़ेगा हमें। कोई इस तरह की लीडरशिप कायद-ए-आज़म के बाद मैं समझता हूँ कि हमें मिली नहीं है कि जो कि इस कौम को मुत्तहिद करके और इस मुल्क को जो है उस तरह एक डेवलप कंट्री बना सके जिस तरह के हम लोग जा रहे हैं। मैं और आमना मेरी बहन, जब हम कोरिया देखें तो कोरिया ने हमसे वो जो है वो एक 30 साल मंसूबा, जिसको 5 साल मंसूबा कहते थे, वो एक ले गए यहाँ से प्लान, और उन्होंने, साउथ कोरियन ने उसको इम्प्लीमेंट किया। ये 1985 और मेरे ख्याल में 90 की बात है। तो देखें, उसके बाद वो मुल्क कहाँ पहुंच गया। आज वो दुनिया के टॉप जो है वो उनकी एक इकोनॉमी भी बड़ी स्ट्रांग है, और वो खुद भी बड़ा स्ट्रांग है, और मेरे ख्याल में वो एक अमेरिका के बराबर एक मुल्क है। और वो लोग
बड़े खुशहाल जिंदगी जो है वो बसर कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें लीडरशिप की कमी थी और है, और नौजवान जो है वो हमने नौजवानों को अपॉर्चुनिटीज देनी है। देखें यहाँ पे इस मुल्क में सबसे बड़ी जिस तरह की ट्रेनिंग्स की जिक्र हुए, अब देखो अगर मैं वहां से एक देहाती जिंदगी से उठ के आया हूँ, मुझे कुछ अपॉर्चुनिटीज मिली है नेशनल और इंटरनेशनल, अब उसकी वजह से मैं एक फोरम्स पे भी जाता हूँ, मैं उसकी वजह से जो है वो और नौजवानों को भी मोटिवेट करता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि हमें और हमारी गवर्नमेंट को, और हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी है, मैं ज्यादा अपनी गवर्नमेंट की चीजों को इस तरह नहीं कि समझे कि बस वो एक उसको हम एक पार्टी का प्रोग्राम बना रहे हैं, जर्नली डिस्कशन कर रहे हैं ताकि जर्नली चीजें वो हो। तो देखें हमारी जो है वो, हमें नौजवानों को सबसे ज्यादा हमने अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेशन सिस्टम, तो अगर आप जाए ना दूर दराज के इलाकों में जाए, आजकल कितनी प्राइवेट स्कूल्स खुले, मैं तो हैरान हूँ। हर शहर में मैं जहाँ पे विजिट करता हूँ तो मुझे हर गली में स्कूल नजर आ रहा है, हर गली में जो है मुझे वो कोई ना कोई इंस्टीट्यूशन जो है वो नजर आ रहा है। ये एक अच्छा साइन है, हमने इसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। इल्म जो है वो, तालीम जो है वही एक चेंज ला सकती है कौमों में, और मेरे ख्याल में हमें बहुत ज्यादा जरूरत है। देखिए हमारे यहाँ एजुकेशन सिस्टम बहुत पुअर सिस्टम था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह ये चीजें हमारी ठीक हो रही हैं वक्तन फवक्तन। और जिस तरह की एक मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम प्राइम मिनिस्टर का विजन है कि मैंने जी ये एक बराबरी वाली एक तालीमी निज़ाम जो है वो इस मुल्क में राज करना है, और इंशाल्लाह वो राज होगा, एक साल तक उस पर भी अमल दरामद हो जाएगा। गवर्नमेंट जो है वो अभी तक क्यों ये इनिशिएटिव अभी तक ले क्यों नहीं सकी कुछ चीजों पे? कुछ देखिए, गवर्नमेंट जब आई पावर में तो मेरे ख्याल में आप सब इस चीज से मेरे साथ जो है मुत्तफिक होंगे कि गवर्नमेंट के पास बेतहाशा चैलेंजेस थे, और एक पुराना एक बड़ा एक कुछ ऐसे अल्फाज में नहीं कहूंगा कि ऐसा एक निज़ाम बना हुआ था, तो और ऐसा जो है वो एक करप्शन का बाजार जो है वो एक गर्म था। मेरे ख्याल में उन चीजों को ठीक करने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ती है, और आप लोग सब समझते हैं कि यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी भी बड़ी मजबूत है, यहाँ पे बाकी भी कुछ कुव्वतें हैं जो बड़ी मजबूत है, और वो अगर एक अच्छी हुकूमत हो और उसको टैकल करने में जो है वो थोड़े सा मुश्किलात उनको देती है, वो इसलिए देती है कि कहीं ये ज्यादा कोई अच्छी डिलीवरी ना करें, या कल कोई हमारी ऊपर जो है वो तलवार ना रखे। ये चीजें हमें डिस्कस करनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में खान साहब जो है माशाल्लाह एक उनका स्टार्टअप हो चुका है, 2 साल हमारी हुकूमत पूरी कर चुकी है, चैलेंजेस जो है हमने भुगता चुके हैं, अब जो है हम डिलीवरी की तरफ जा रहे हैं। अब इंशाल्लाह ताला मुल्क में अब जो है वो चेंज आएगा, और नौजवानों के लिए डेफिनेटली देखें, नौजवानों के लिए तो हमारा एक पूरा जो है वो एक डार साहब जो है उसको एक प्रोग्राम को लेके जा रहे हैं, और उसमें बेताश हमारे पास फंडिंग भी आ रही है, हमारे प्रोजेक्ट भी आ रहे हैं, रोजगार की स्कीम जो है हम उनको मुतारिफ करवा रहे हैं। इंशाल्लाह ताला जो है लोगों को, नौजवानों को एम्पावर करने के लिए वो हो रहा है, और हम इंस्टीट्यूशंस की तरफ जा रहे हैं, और एक अच्छे इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट के लेवल पे जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की प्लान है कि वो हों, और अच्छे अच्छे ट्रेनिंग सेंटर्स हों। मेरा तो अपना ये, मैंने उस दिन भी हमारी कुछ मीटिंग थी पीटीआई के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में, यहाँ तक मैंने कहा कि देखें वो छोड़ दें कि आप आए, हम पॉलिटिकल एक इंस्टीट्यूशन भी बनाएं जहाँ पे पॉलिटिकल लीडर्स जो है वो बनाएं। मैंने एक ट्रेनिंग की, ट्रेनिंग फॉर यंग पॉलिटिकल लीडर्स ऑफ द एशिया, और वो जर्मन करवा रहे थे, वो भी मेरे ख्याल में अपना बहन को उसका भी इल्म होगा। वो ट्रेनिंग 2 साल में का पॉलिटिकल सिस्टम देगा, हमने जो है यूरोप का पॉलिटिकल सिस्टम देखा। अब देखिए ना, ये चीजें हमें, अब ये चीजें हमें बहुत कुछ सिखाती है कि मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ सोमरू साहब, एक जर्मन पार्लियामेंट में हम बैठे तो स्पीकर के साथ हमारी मीटिंग थी, तो स्पीकर से मैंने क्वेश्चन किया कि जी आप कितनी फंडिंग देते हो अपने मेंबर पार्लियामेंट? तो वो हंसने लगा कि हम तो कोई फंडिंग नहीं देते, ये तो लॉ मेकर है, वी कॉल देम लॉ मेकर, ये तो सिर्फ लॉ बनाते हैं, तो फंडिंग जो है वो तो लोकल बॉडीज की तरफ जाती है। हमें ये चीजें मेरे ख्याल में ये करनी चाहिए, और अगर लोकल बॉडीज पे फोकस हो, मुशर्रफ साहब ने बड़ा जबरदस्त लोकल बॉडी सिस्टम बनाया था, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ, चूंकि मैं तो खुद हिस्सा नहीं रहा हूँ लेकिन देखता रहा हूँ मैं। देखिए उन्होंने लोकल लोगों को जो है वो एम्पावर किया ग्रास रूट लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे लोगों को एम्पावर करें, लोकल बॉडी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें, और MNAs और MPs को सिर्फ लॉ
میں کر رکھے تاکہ یہ لاز بنائیں, ان کے اوپر بھی زیادہ برڈن نہ ہو, ان کے اوپر بھی جو ہے وہ زیادہ لوگوں کے کوشچن ہو. وہ آ جاتے ہیں اسلام آباد یا پشاور یا لاہور یا جہاں بھی کیپٹل سٹیز ہیں, وہ بیچارے ادھر عوام کو بکتے ہیں, سارا دن عوام ان کی دروں پہ بیٹھی ہوتی ہے, جی آپ ووٹ لے کر آؤ. تو میرے خیال میں جو عوام جو بکتنے کا ہے یہ ڈیوٹی ہے لوکل باڈیز کی, یہ ان کی. تو بہرحال ہمیں میں سمجھتا ہوں پھر ہم اور بھی ڈسکشن کریں گے کہ ہم نے اور انشاءاللہ ہماری حکومت نوجوانوں کے لیے اسپیشل پروگرامز لا رہی ہے اور ان کے اور لا بھی چکی ہے اور ان پہ عمل درآمد بھی ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ اور بھی کافی فیوچر میں بھی کافی پلان ہے. سو آمنہ تھینک یو اگین, اور ہم آپس میں ڈسکشن اگر کوئی کوشچنز وغیرہ ہیں تو وہ ہم انشاءاللہ کرتے رہیں گے. میرا ایک کوشچن ہے حبیب صاحب آپ سے. ہم سب کا پاکستان ایک کنٹینیوس موومنٹ ہے, علی سومرو صاحب کو بھی انفارمیشن دینے کے لیے اور مصباح وحید اور نیہا کو, کہ یہ کنٹینیوس ایفرٹ ہے کہ ہماری نیشنل انٹیگریشن بڑھے, نیشنل کوہیجن بڑھے. تو آپ دیکھیں کہ ہم لوگ ابھی اتنے سال ہو گئے مگر ہماری جو پروونس ہیں ان میں ابھی تک وہ ایک ڈپریویشن فیل کی جاتی ہے, یا اسی طرح ہمارے انسٹیٹیوٹس پہ اعتماد کی کمی محسوس کی جاتی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یونیورسٹی کالجز میں جو بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں, ہم نے خود, مجھے یاد ہے جب ہم قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھتے تھے تو اگر ایک پٹھان لڑکا ایک پنجابی لڑکے کو مارتا تھا یا ایک بلوچی لڑکا ایک پنجابی لڑکے کو مارتا تھا, تو وہ جب لڑائی ہوتی تھی تو سارے وہ پروونس وائز گروپ بنا لیتے تھے اور وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ قصور کس کا ہے. تو میری کیونکہ میرے والد آرمی میں رہے تھے تو میرے اندر ایک بڑی خواہش تھی کہ پاکستانیت کیوں نہیں ہمارے اندر, کیونکہ میں جب باہر جاتی ہوں تو میں لوگوں کو کہتی ہوں کہ میں پاکستانی ہوں, میں یہ نہیں بتاتی کہ میں پنجابی ہوں یا میں اس جگہ سے ہوں, بلکہ مجھے بڑا فخر ہوتا ہے کہ میں پاکستانی ہوں. سو کیا کرنا چاہیے؟ یہ آپ کا ماشاءاللہ سے انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی ہے, لوکل ایکسپوجر بھی ہے, اور اسی طرح جو ہے انٹر فیتھ اور انٹرا فیتھ ہارمنی, کہ اسی طرح جو ہمارے سیکٹس کے اندر ڈفرینسز ہیں کہ یہ اس سیٹ سے یہ سیٹ سے ہے, یا اگر لیٹس سپوز کوئی مائنورٹی ہے تو اسے برے طریقے سے دیکھا جاتا ہے یا اچھے طریقے سے, جبکہ گورنمنٹ کے بڑے انیشیٹیوز ہوتے ہیں. آپ کا ایک سرٹن کوٹا ہوتا ہے, فیمیلز کے لیے گورنمنٹ نے بڑا اچھا کوٹا رکھا ہوا ہے, پروونسز کے لیے کوٹا رکھا ہوا ہے یونیورسٹیز کالجز میں آگے جابس کے اندر, بٹ پھر بھی ایک کیوں محرومی محسوس کی جاتی ہے؟ اور کیسے ممکن ہے کہ ہم پاکستانیت کو اجاگر کریں, ہم سب ایک قوم بن کے اٹھیں, اور ہم ایک بڑی زبردست قوم ہے, ہماری یوتھ ایک بہت بڑی پاور ہے. دیکھیں آمنہ دیکھیں تھینک یو, بڑی اچھی بات آپ نے کی, اور میرے خیال میں اس پہ آپ کو بڑا اچھا جواب دے سکتا ہوں, بیکاز کہ میں ایک پختون ٹرائبل, اور وہ پھر سندھ میں پڑھا اور سندھ کی سسٹم کو میں نے پڑھا. سمرو صاحب بیٹھے ہیں, میرے خیال میں مجھ سے یہ اتفاق کریں گے. جس طرح آپ نے قائد اعظم یونیورسٹی کی بات کی, تو ایک دن میں گورنمنٹ ڈگری کالج بدین میں پڑھ رہا تھا, تو ہم کھڑے تھے کلرک کے ساتھ, تو ایک پنجابی طالب علم جو تھا وہ آیا, اور وہ کلرک کر رہا ہے کہ بیک سے ایک لڑکے آئے چند, اور انہوں نے اس کو سر پہ یہاں مارا, اور وہ بیچارہ کومے میں چلے گا. تو میں پولیس آئی, پھر شور ہوا کس نے مارا, کیا ہوا کیا نہیں ہوا, اور وہ لڑکے ادھر ہی کھڑے تھے اور پولیس کو بھی گالیاں دے رہے تھے کہ یہ جس نے مارا ہم نے مارا, آپ کو بھی پتا ہے کچھ بھی نہیں کر سکتے. دیکھو یہ چیزیں ہمارے ملک میں چل رہی ہیں, اور میں نے پھر اسپیشلی آپ نے پاکستانیت کی بات کی, میں لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کرتا رہا ہوں, میرے پختون لوگ جو باہر ابراڈ ہوتے ہیں. ایک دن میں لنڈن میں بیٹھا تھا تو کچھ دوست تھے, اور وہ انہوں نے بھی اسی طرح کی باتیں کی, اور ہمیں کیا دیا ملک نے, اور کیا ہوا کیا نہیں ہوا. تو میں نے ان کو ایک بات کی, میں نے کہا بھائی یہ بتاؤ کہ اگر آپ فوت ہوتے ہو تو آپ کی ڈیڈ باڈی کہاں جائے گی؟ لنڈن میں آپ کو دفنایا جائے, آپ مجھے لکھ کے دیتے ہو؟ تو ہنسنے لگے, نہیں یار ہم نے تو یہ تو نہیں ہو سکتا, ہم نے واپس جانا ہے. میں نے کہا یار جس ملک میں آپ کی ڈیڈ باڈی جانی ہے پھر آپ اس کی وفاداری کی بات کرو, پھر تو آپ یہ باتیں نہ کرو نا, پھر آپ لکھ دو کہ میں ادھر انگلینڈ میں ہی میں دفن ہو جاؤں. دیکھیں یہ جو چیزیں یہ بچپن سے لوگوں کی ذہنوں میں ہوتی ہے, یہ بچپن سے لوگوں کی بچوں کی ذہنوں میں فیڈ ہو جاتی ہیں کہ میں چونکہ دو چیزیں, ایک یہ قومیت کی بات کروں گا اور دوسری مذہبیت کی بھی بات کروں گا. میں جس شہر سے ہوں فاٹا سے, اس کا نام پارا چنار ہے, اور جہاں پہ شیعہ سنی کی فسادات بہت زیادہ ہے, آپ نے سننا ہوگا. میں اس کو کھل کے ڈسکس کرتا ہوں کہ جب ہم
पहली जमात में या दूसरी जमात में, मैं 4th क्लास तक मैं कुरान में पढ़ रहा हूँ। तो पहली बात ये कि आपके साथ बैठा हुआ बच्चा जो है ना, उससे, या उस्ताद भी, इवन उस्ताद टीचर, वो पूछता था कि आप कौन हो, शिया हो या सुन्नी हो। आप देखें, ये सवाल जब आपके बचपन से आपके दिमाग में आ जाते हैं, तो आप किधर जो है वो इंटरफेथ हार्मनी की बात करें। वो तो आपने तो डिवाइड कर दिया ना, आपने मुसलमानियत की बात तो नहीं की ना। आप कहो ना कि आप मुसलमान हो, आप उसके जहन में क्यों डालना चाहते हो, ये चीजें क्यों आपने। अच्छा, उसके बाद जो है वो एक स्पेशल किस्म की जो है वो स्पेशली जब बच्चों में तकरीरी मुकाबले और ये होते हैं। अब देखें, मैं बताऊं, अगर सिंध में होते हैं तो वो सिर्फ अपनी हीरोज को उठाते हैं, यार अपनी हीरोज को डिस्कस करो, वो फलाने जो है वो हीरो था, उसको डिस्कस करे, उसको डिस्कस करे। मैं तो हैरान था, वहां पे अक्सर राजा दाहिर को जो है वो, सुब्रू साहब को पता होगा, राजा दाहिर को जो है वो हीरो समझते हैं, ना कि मोहम्मद बिन कासिम को। अब देखें सर, ये ओपन बात है, इनको हमने डिस्कस, ये चीजें हमने देखनी होगी। और यहाँ पे आपको फिर अगर मैं बताऊं कि मैं, इसलिए कि मुझ पे गुजरी है, मैं खुद इन चीजों से, मैं खुद चीफ गेस्ट जाता रहा हूँ स्कूलों में, तो मैं देखता रहा हूँ कि पाराचीनार में अगर स्कूल पे जो है वो बच्चों में तकरीर मुकाबला जात होती है, तो वहाँ कायद आज़म की बात नहीं होती है, वहाँ अल्लामा इकबाल की बात नहीं होती, वहाँ इमाम खुमैनी साहब की जो है वो इरशादात की बात होती है, उनको देखा जाता है। तो देखें, इसी तरह अगर मिसाल कुछ और जगहों पे आप जाएंगे, तो आपको अगर कोई और सऊदी अरब की किसी शेख की बात सुनाई जाएगी, तो मेरे ख्याल में ये हमें तोड़ देती है। हमें इन चीजों पे गवर्नमेंट को सख्त पॉलिसी बनानी चाहिए, और अगर हम इन पे पॉलिसी बनाएं, और मैं तो कहता हूं कि खुतबा भी जो है वो हुकूमत के बगैर जो है वो मस्जिदों में नहीं देना चाहिए, ताकि ईरान एक इस्लामी मुल्क है, वहां पे खुतबा कोई नहीं दे सकता गवर्नमेंट के अप्रूवल के बगैर, वहां से जाता है। तो देखें, सब कुछ एक चीज होती है। अगर सऊदीया में हो सकती है, पाकिस्तान भी हम दिखाते हैं, यहाँ भी आप हुकूमत की तरफ से जो है वो एक चीज दें। तो मेरे ख्याल में अगर हम इस तरह चलेंगे, इस तरह उस पे जाएंगे, तो बहुत, हमने तो ओपन हैंड दिया हुआ है। यहाँ तो आमना बहन, ये देखें, ये सारे, इन सब मेरे बहनों को और मेरे दोस्तों को पता है, यहाँ पे तो ओपन हैंड है। यहाँ तो मैं गुलशन अदीद में गया कराची में, वहां पे जनाब मेरे बहनोई रहते थे, तो उसके घर के सामने लड़ाई हो गई, एक मस्जिद 2 बनी हुई, एक वॉल टू वॉल, ये कराची की बात में आज से 15-20 साल बैक की बात है। तो वॉल टू वॉल 2 मस्जिद, एक में भी अजान हो रही है, दूसरे में भी। अब देखिए, यहाँ पे आप कैसे आगे मुल्क को ले जाएंगे। यहाँ तो लोग उन लड़ाइयों से जो है फारिग नहीं हुए, उन लड़ाइयों से जब फारिग नहीं हुए, पाकिस्तान को कहाँ डेवलप करेंगे। तो मेरे ख्याल में गवर्नमेंट की पॉलिसी, गवर्नमेंट को स्ट्रिक्ट रहना चाहिए। ये ऐसे नहीं होंगे, मेरे ख्याल में एक स्ट्रिक्ट पॉलिसी टॉप से हो, एस्टैब्लिशमेंट फैसला करे कि हमने ये करना है। हाँ, हर एक को आजादी है, क्यों नहीं आजादी। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के विजन के मुताबिक पाकिस्तान जिस विजन पे बना है, हमें यहाँ पे मिनॉरिटीज को अपने हुकूक है, मिनॉरिटीज को हम अलग कैसे कर सकते हैं। हमारे झंडा जो है वो सारा तो सब्ज नहीं है ना, उसमें व्हाइट भी है। और व्हाइट किस लिए है? व्हाइट जो है वो मिनॉरिटीज के लिए, और उनको जो है यहाँ बराबर की हुकूक हैं। और मेरे ख्याल में ये हुकूक कायद आज़म ने अगर दिए भी हैं, तो इस्लाम के मुताबिक। उससे पहले इस्लाम को स्टडी किया होगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में, अगर हम मदीना की रियासत की बात कर रहे हैं, तो मदीना में वहां पे तो यहूदी भी रहते। अब वो देखिए, जो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जो कुआं खरीदा था, किससे खरीदा था? वो एक यहूदी का था। अब बात यह कि उनको भी बराबर की हुकूक थे। अगर हुकूक ना होते, तो मेरे ख्याल में एक ऑर्डर जाता और वहां पे 2 सिपाही खड़े होते उस कुएं पे, मजाल था कि वो यहूदी जो है वो पानी ना देता मुसलमानों को। लेकिन नहीं, ये हमारे लिए जो है वो एक मशअल राह है। ये इन चीजें ये हमारे सामने कि नहीं, इस्लामी फलाही ममलिकत जो है वो रियासत, जिसको मदीना वाली रियासत की हम बात कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल में वहां पे सबको बराबर की हुकूक है और हमें हुकूक देने पड़ेंगे। अदरवाइज हम इंटरनेशनल दुनिया के साथ चल ही नहीं सकते। यहाँ तो यूएन में हमने जाना है, यहाँ तो हमने और फोरम्स पे जाना है। इंटरनेशनल लॉज हैं, हमने उन लॉज को फॉलो करना है। हम अपने लॉज तो नहीं बना सकते ना, हम कोई वो बनाना रियासत तो नहीं बना सकते। ये पाकिस्तान है अल्हम्दुलिल्लाह। ये आज देखे, हम कितनी फख्र से कहते हैं कि आज हम इस्लामिक वर्ल्ड को लीड कर रहे हैं, और इस्लामी ममालिक की जो है वो नजर हम पे है, वो उनकी नजर हम पे है कि अगर किसी को भी कोई सख्ती होती है, ठीक है, आज हमारे अगर फॉरेन मिनिस्टर ने सऊदीया के लिए कुछ स्टेटमेंट दी है, कुछ दी है, लेकिन कल को उनको फिर जरूरत पड़ सकती है हमारी। अच्छा, हमें उनकी जरूरत पड़ सकती है। देखिए, हम आज अल्हम्दुलिल्लाह प्राउडली इस्लामिक वर्ल्ड की एक टॉप लीडर
کی حیثیت سے جو ہے وہ ہم وہ کر رہے ہیں, اور واحد جو ہے وہ ایٹمی قوت ہیں ہم. تو میرے خیال میں ہمیں انٹرنیشنل لاز کو, اگر ہم ایٹمی قوت کے لیے بھی انٹرنیشنل لاز کو فالو کر رہے ہیں, تو ہمیں اور معاملوں میں بھی جو ہے وہ انٹرنیشنل لاز کو فالو کرنا چاہیے. تھینک یو حبیب صاحب. میں محمد علی سومرو صاحب کی طرف جاؤں گی. سومرو صاحب, آپ ماشاءاللہ جرنلسٹ ہیں, آپ کا بہت انٹریکشن ہوگا, معاشرتی مسائل کا بھی آپ کو بہت بخوبی علم ہے. بیسکلی دیکھیں اس ٹائم پراکسی وارز کی بات کرتے ہیں, کیونکہ پاکستان کی ایک ایسی لوکیشن ہے جس میں کئی کنٹریز کا انٹرسٹ ہے. پھر یہ بھی ہے کہ ہائبرڈ وارفیئر کی بات کرتے ہیں, ڈیپ فیک نیوز کی بات کرتے ہیں. تو کیسے نوجوان جو ہے, آپ فیس بک پہ ایک خبر پڑھتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں یہی اتھینٹسٹی ہے, یا میڈیا میں سے کئی ایسے میڈیا ہاؤسز ہوتے ہیں, مطلب ہم نیوز تو ایک اسٹیبلشڈ ادارہ ہے, مگر کئی ایسی نیوز چینلز ہوتے ہیں یا ویب چینلز ہوتے ہیں جو انٹیگریشن کرنے کے بجائے ڈس انٹیگریشن کرتے ہیں, اور یوتھ کا اس پہ بڑا اثر ہوتا ہے. اسپیشلی میڈیا کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے یوتھ کا مائنڈ سیٹ کرنے میں, ان کا اداروں کے اوپر اعتماد کرنے میں کہ نہیں جی ہماری آرمی ایک اچھا ادارہ ہے, ہماری جوڈیشری ایک اچھا ادارہ ہے, پارلیمنٹ یہ کر سکتا ہے, لیڈرشپ کے بارے میں. سو آپ کا ویو یوتھ کے حوالے سے کہ ان کا کیا رول ہے, میڈیا کا یوتھ کے اوپر کیسے اثر انداز ہوتی ہے؟ اچھا, یہ جو لاسٹ پارٹ ہے یہ ذرا کلیئر کر دیجیے گا آمنہ صاحبہ, کہ میڈیا کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے یوتھ پر, یا یوتھ کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے میڈیا پر؟ میڈیا پہ کیسے, پھر میں کیٹیگوریکلی آپ کو دونوں کے بارے میں پہ بتاؤں. کیسے اثر انداز ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے, فیئر انف. اچھا, اف یو الاؤ می, حبیب صاحب کی گفتگو مجھے اتنا مزہ دیا, اتنا لطف دیا, وہ جن واقعات کا انہوں نے ذکر کیا, گلشن ہند کا یا پھر بدین کا, سانگھڑ کا, ٹرسٹ می اف سم ون belongs to خیبر پختونخوا, یا جسے ہم NWFP کہا کرتے تھے, بیکاز ظاہر ہے وہ ڈائنامکس تو وہی ہیں حبیب, جہاں پلے بڑے ہوں گے, اور پھر جب سندھ میں انہوں نے ٹریول کیا ہوگا فرام ون پلیس انادر, ہر زبان, ہر 30 کلومیٹر کے بعد زبان مختلف, لوگ مختلف, کلچر مختلف, تو میں باقاعدہ ریلیٹ کر سکتا ہوں ان کے ایکسپیرینسز کو. اور جن ٹیبو ایشوز کی طرف آپ نے حبیب صاحب اشارہ کیا ہے, تو سو بریو آف یو, اینڈ آئی ایم شیور کہ آپ ان کو ایڈریس بھی کریں گے. پی ایم صاحب کے بارے میں یہ سنا ہے کہ پی ایم صاحب کی سنتے ہیں, اور بڑا ایک اچھا ایٹماسفیئر انہوں نے رکھا ہے, سب کو سنتے بھی ہیں, سب کے مشورے بھی سے ہیں. آئی ایم شیور کہ آپ کے یہ جو ویلیویبل آئیڈیاز اور کامنٹس ہیں یہ ان تک ضرور پہنچیں, تاکہ یہ جو ٹیبو ایشوز ہیں جن کا تعلق انٹرفیتھ ہنی سے ہے, میری بہن آمنہ ملک صاحبہ نے ذکر کیا, ویس ملک صاحب ذکر کیا, اگر اف یو الاؤ می میں ایک گزارش کروں, بینگ اے جرنلسٹ میں اتنی زیادہ کھلم کھلا کسی کی تعریف نہیں کرتا, لیکن فواد چودھری صاحب جو بہت بیلنس چل رہے ہیں, آئی مسٹ سے, مجھے یہ تعریف کرنی چاہیے کہ بہت بیلنس وہ چل رہے ہیں اپنے آئیڈیاز کے بارے میں, اپنے کامنٹس کے بارے میں, اور اس کے علاوہ جو دیگر معاملات ہیں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو خود ڈیفیوز کیا جا رہا ہے, ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ آپ نے خود کہا کہ ہمیں بین الاقوامی دنیا کے ساتھ ہم آہنگی کی ضرورت ہے. خود فواد چودھری صاحب اپنا کوئی بھی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں دلیل کے ساتھ, منطق کے ساتھ, کہ اگر ہم نماز گھڑی دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں اور گھڑی سائنس ہے, تو پھر ہم جو مختلف اور معاملات ہیں اس میں سائنس کی مدد کیوں نہیں لے سکتے؟ تو جب کاؤنٹ کرنے کے لیے مفتی منیب صاحب ہوں جو چہرے ہلال میٹی ہیں, یا پوپل زئی صاحب ہوں, میرے لیے سب قابل احترام ہیں. جہاں پر آپ نے بات کی اسٹیبلشمنٹ کی, حکومت کی یا ریاست یا اسٹیٹ کی, خود ایک ترقی کی جانب لے جانے والا شخص فواد چودھری, آپ نے ان کی ٹیکنالوجی کے بارے میں, ان کی وزارت کے کاموں کے بارے میں دیکھا ہوگا کہ لوگوں نے کافی زیادہ ان کو سراہا ہے. اس سے پہلے شاید اس وزارت نے زیادہ کام نہیں کیا ہوگا, اور آئی ڈونٹ نو انٹرنلی کیا معاملات ہیں, ان کو پی ٹی آئی کی کون سی لابی پسند تھی, کون سی لابی پسند نہیں کرتی, لیکن میں تو صرف بات کروں, ایک لے میں کیا جسٹ کیا, ہمارا خود کو سے رابطہ ہوتا ہے جو ان سے واسطہ پڑتا ہے. تو ایک تو بتاؤں گا کہ اس پر بھی ضرور آپ اگر ابھی ایڈریس لانا چاہیں, آئی وڈ ناٹ رانگ اٹ, بٹ آپ اس کو ضرور بعد میں کبھی نہ کبھی اس کو ایڈریس کریں. جو میری بہن کا نوجوانوں کے بارے میں تھا, ایک گزارش میں یہ آمنہ ملک صاحبہ کہ
پاکستان میں سوشل میڈیا کا کانسیپٹ ابھی تک کلیئر نہیں ہے. میڈیا ہاؤس یہاں پر ہیں, پروڈکشن ہاؤسز یہاں پر ہیں, لیکن سوشل میڈیا ہاؤس جس کی ہمیں بہت شدت کے ساتھ ضرورت ہے. میں نے ایک بہت چھوٹی سی کوشش یہ تقریباً کچھ سال پہلے کی تھی, اور میں چاہوں گا کہ یہ تمام جتنے بھی پینلسٹ ہیں, آپ ہیں, حبیب اور صاحب ہیں, مصباح وحید صاحبہ ہیں, یا پھر اس کے علاوہ ناہیہ وسیم صاحبہ ہیں, اویس ملک صاحب ہیں, آپ ضرور ایک بار اس آفس میں وزٹ کریں اور آپ دیکھیں کہ کس طرح ہم کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس طرح سے ہم اس نیگیٹیوٹی کو نگیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کل میرے پاس ایک صاحب, اور اچھا ہم آپ نے دیکھا ہوگا وہ کسی سے پوچھو یار کیا کر رہے ہو, میں جی ویڈیوز بنا رہا ہوں. کیا کر رہے ہو؟ میں سوشل میڈیا پہ کام کر رہا ہوں. اچھا کیا کرتے ہو؟ تو لائن اور لینتھ کر رہی ہیں, بس کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں کیٹیگوریکلی. اب میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں, یہ جو میں جواب دے رہا ہوں وہ کیٹیگوریکلی سوشل میڈیا کے بارے میں ہی ہے, کہ لوگوں کا نہیں ہے. میں بہت زیادہ ٹچی ہوں پروڈکشن کے بارے میں, ٹچی ان دا سینس, ایک جملہ اکثر کہتا ہوں, ابھی یہاں پر نہیں کہوں گا بیکاز وہی پر بھی لگتا ہے, لیکن پروڈکشن پوائنٹ آف ویو میں چاہتا ہوں, کبھی ایسا نہیں ہوا تھا, کبھی گورے نے بھی ایسا کام نہیں کیا تھا کہ میں بیڈ پہ لوں اور میں زوم پہ آن ایئر جا, یا مجھے کوئی چل جو ہے وہ صوفے پہ بیٹھے جو ہے وہ لے لے. ہم اگر پروڈکشن پہ کمپرومائز کر رہے ہیں ٹھیک ہے, فار انسٹنس ہم کر بھی لیں, ہمیں کانٹینٹ پہ کمپرومائز کرنا تھا اور نہیں کرنا چاہیے, بیکاز دس از جہاں پہ ہم نے کانٹینٹ پہ کمپرومائز کیا وہیں سے ہی جھوٹ, وہیں سے اتنا فساد, نیگیٹیوٹی. ایک ایسی خبر, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, لیٹس سے ایک خبر آ جائے کہ جی اللہ نہ کرے خدا نخواستہ صدر میں دھماکے کی آواز سنی گئی. یہ تو میڈیا بھی چھوڑ دینا, سوشل میڈیا, کنونشنل میڈیا نے بھی ایسی خبریں نہیں چاہیے. صدر میں دھماکے کی آواز سنی گئی, فار انسٹنس وہ دھماکے آواز ٹائر پھٹنے کی ہو, کسی شخص نے بہت قیمتی اور بہت امپورٹنٹ کا صدر جانا اور پھر آخری بس نکلتے نکلتے اس نے یہ خبر سنی, تو وہ تو رہ گیا نا اس خبر کی وجہ سے, اور غلط اس کے پروپیگیشن پروموشن کی وجہ سے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سوشل میڈیا کا امپیکٹ اتنا زیادہ نوجوان نوجوان سوشل میڈیا پر, سوشل میڈیا کا نوجوانوں پر, اور میں اس کو ریلیٹ کروں گا اپنی اب سے کچھ پہلے کی گفتگو کے ساتھ, کہ جب آپ ان کو وہ مواقع نہیں دیں گے جو سکلز ان پائے جاتے ہیں. حبیب اور اگزئی صاحب مختلف تقاریب میں جاتے ہوں گے, یوتھ کے اسپورٹس ایونٹس بھی ہوئے, کتنا زیادہ یوتھ ایکٹیو ہوتا ہے, چاہے وہ 11 نمبر پلے میں کھلاڑی ہو, کتنا زیادہ وہ خوش ہو ہے, کتنا زیادہ وہ صحت مند ہو ہے, کتنا زیادہ وہ ایکٹیو ہوتا ہے. اسی طرح جب آپ ان کو میوزک دیں, کتنا سا ہوا ہے اسلام آباد میں کوئی کانسرٹ, کتنا ہے کوئی غل نائٹ کو, کیا ہم لوگوں کو نہیں جانتے کہ جو کلچر سے ریلیٹڈ, ادب سے ریلیٹڈ, یا پھر کوئی مشاعرہ کرنا چاہیں تو کون ہے, کون مجھے ایسا فارم ہے ہم آج کر لیں, ہم اگلے دنوں میں کوئی رکھ لیتے ہیں اور مجھے ایک ایسا ادارہ بتائیں گے جو سب کر سکے, جہاں پر نوجوان آ سکیں. نہیں ہے. بہت سارے نوجوان ہیں جو بہت اچھے میوزک انسٹرومنٹس بجائیں ہیں, ایک وقت ایسا آئے گا جب وہ بحالت مجبوری بس اپنی نوکریوں کے ساتھ بنائیں گے اور وہ فن کہیں ان کے اندر ہی دب جائے گا. وہ بہت اچھے ووکلسٹ ہو سکتے ہیں, بہت اچھے آرٹسٹ ہو سکتے ہیں, وہ ہو سکتا ہے کہ بہت اچھی پوٹری کرتا ہو, مٹی کے برتن بنا. ہم نے جو فنون ناپید ہوتے جا رہے ہیں, ہم نے ان کو بننے کے لیے کیا کیا ہے؟ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا. تو خدارا یہ ادارے واللہ ٹرسٹ می, آپ اپنے آس پاس دیکھیں, میں نام نہیں لوں گا ان ممالک کا کہ جو ٹیلنٹ ہنٹنگ کرتے ہیں, لیکن ہم نے کتنی آج تک ٹیلنٹ ہنٹنگ کی جو بتائے. ہم یوٹیوب پہ یا کسی سوشل میڈیا پہ وہ ہنٹ کی جو ویڈیوز ہیں نا, وہ دیکھ کے خوش تو ہیں, اپنے لوگوں کو, گھر والوں کو بلا کے دکھا دیے کہ یہ دیکھو اس بچے میں یہ فن ہے. ہم اپنے ہی بچے کو وہ مواقع کب دیتے ہیں؟ ہم نہیں دیتے. تو پلیز خدارا, اور یہ سب سے پہلے میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اس کے بعد میں آپ سب دوستوں سے کروں گا. اس کی وجہ یہ کہ سب ایک ایسے پلیٹ فارم پہ جمع ہوئے ہیں, یہاں سے ہم آگے بڑھ کر آمنہ ملک صاحبہ, اویس ملک صاحب, حبیب اور اگزئی صاحب, مصباح وحید صاحبہ, ناہیہ وسیم صاحب, اب جہاں جہاں پر بھی ٹریول کرتے ہیں, جہاں جہاں پر بھی دوستوں کے ساتھ میں ہیں, نیشنلی انٹرنیشنلی,
میں بھی یہی کوشش کرتا ہوں. میں بہت زیادہ فریکوینٹ ٹریولنگ کرتا ہوں. میں نے وار زون یہ بیروت کے 6 بام بلاسٹ کا سبب ہوں میں, تو میں بہت قریب سے یہ حالات میں نے دیکھے ہیں. دو اتنے ہیوج والیوم کے ساتھ یہ کبھی نہیں ہوا, اس پورے عرب بیلٹ میں بھی نہیں ہوا. لیکن آپ سے گزارش یہ ہے کہ پلیز فار گاڈ سیک ہماری جو یوتھ ہے ہمارا, آپ پارا چنار کی بات کریں حبیب اور اکزئی صاحب, آپ نے تو وہ دور بھی دیکھے ہوں گے جب ریڈیو پر اسلحہ رکھ کر اور اس پر چادر ڈال کر اور پھر اسلحہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جاتا تھا. یہی حالات جو ہے وہ اور بھی شہروں کے تھے. اب تو حالات وہاں پہ بہت بہتر ہیں. پارا چنار کے, ہنگو کے, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ہمارے اہلکار جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں, وہاں پر جرگا سسٹم ابھی بھی انٹیکٹ ہے. حبیب اورکزئی کو لوگ جانتے ہیں, حبیب اورکزئی کی مانتے ہیں, عزت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں. سو پلیز اپنے نام کو استعمال کرتے ہوئے, اپنی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے, اور جو پازیٹیوٹی آپ کے اندر ہے, جو انرجی آپ کے اندر ہے, اس کو آگے لا کر ضرور ایسا کچھ کریں جس میں آئی مسٹ سے ہمارا صرف یہ 3 سال ہیں. ہم یہ نہ کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں خدا کرے یہ دوبارہ آ جائے, لیکن ہم یہ کیوں نہیں کہتے کہ ہمارے پاس یہ 3 سال ہیں. ہم 7-10 سال کیوں سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے پاس یہ 3 سال ہیں. ہمارے پاس کوئی بات کی اگلے 6 مہینے ہیں. مجھے دسمبر تک کچھ ایسا کرنا ہے کہ جس سے میں پہلی اینٹ تو رکھوں, ہو سکتا ہے بقیہ اینٹیں, بقیہ عمارت آنے والے لوگ کھڑی کریں. میں نے بہت آپ سب کا وقت لیا. تھینک یو سو ویری مچ. تھینک یو سومرو صاحب, آپ نے بڑی اچھی بات کی, اور آپ نے جو پہلے بھی بات کی تھی اب بھی بات کی تھی. ہمارا ایک چھوٹا سا کنٹریبیوشن ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. ہم نے کرونا کے دنوں میں پچھلے 3 مہینے 22,000 یوتھ کو فری سرٹیفکیشنز دی ہیں امرجنگ ٹیکنالوجیز میں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, روبوٹکس میں, سائبر سیکیورٹی میں, اور الحمدللہ اور کافی بلاک چین اور جتنی بھی ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کے تھے, اور اب ان کے ایڈوانس کورسز ہم شروع کر رہے ہیں. بٹ ہم نے یہ بھی آبزرو کیا کہ جب ہم لوگوں نے وہ فری کورسز اور سرٹیفکیٹس دیے, اور ظاہری بات ہے ایک بہت زیادہ نمبر آف اسٹوڈنٹس تھے جن کو ہم نے انٹرٹین کیا, تو کچھ اتنے تھینک لیس بچے بھی تھے کہ اگر کوئی غلطی سے کوئی ان کے نام میں یا کوئی چھوٹا سا ایرر بھی تھا تو دے ور تھینک لیس. تو ہمارے اپنے بورڈ نے اور جو ہم لوگوں نے, بیکاز بھی ہم نے کافی ایک ہیوی فنڈ اس پہ انویسٹ کیا تھا, تو ہمارا دل بھی بڑا دکھا کہ ایک چیز ہم نے ان کو فری دی تو انہوں نے اس پہ بھی شکریہ ادا کرنے کے بجائے کوئی نہ کوئی نقص نکالنے کی کوشش کی. تو ہمیں اپنے یوتھ کے اندر ایک پازیٹیوٹی بھی لانے کی ضرورت ہے. ہمارے اندر بہت زیادہ نگیٹیوٹی ہے, ہم لوگ بڑی جلدی ناشکرے ہو جاتے ہیں. ہمیں سب سے پہلے تو اپنے خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور پھر ہمیں یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم ایک انڈیپینڈنٹ نیشن ہے. آپ دیکھ لیں کہ کیا حال ہوتا ہے ان قوموں کا جو غلام ہوتی ہیں. تو میں نیہا وسیم صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی. آپ کی ایک سکسیس سٹوری ہوگی, آپ نے ایک بہت ساری مشکلات دیکھی ہوں گی جب آپ ایک, ظاہری بات ہے آج آپ ایک اسٹیبلش. ایکسٹریملی سوری آمنہ ملک صاحبہ, اف یو الاؤ می, ہے یہ بدتمیزی والا معاملہ, لیکن کیا مجھے اجازت ہے, بیکاز آئی واز ان دا مڈل آف سم تھنگ. میں آپ سب سے, حبیب اورکزئی صاحب سے, اویس ملک صاحب سے اور اپنی بہنوں اجازت لے کے, اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں کیا آپ سے اجازت چاہ سکتا ہوں اس وعدے کے ساتھ کہ آئی ایم ہیئر ان اسلام آباد, اور مجھے خوشی ہوگی کہ آپ سب لوگ, آمنہ صاحبہ آپ, اویس صاحب آپ, اور میں یہ ذمہ اویس کو دیتا ہوں کہ حبیب اورکزئی صاحب کو پلیز لے کر آئے پاس میرے آفس میں اور اسٹوڈیو میں, جو سوشل میڈیا کا سیٹ اپ میں بتا رہا ہوں, سو پلیز لے کر آئیں. میں اپنے یہ سے, اپنے اس میڈیم کے ذریعے, اس کیمرہ کی آنکھ کے سے نہ صرف آپ کو بلکہ خیالات کو آگے لوگوں تک پہنچاؤں, اور اس کو مزید کس طرح سے جو پروگرامنگ آپ لوگ کر رہے ہیں, جو سرکیشن آپ لوگ کر رہے ہیں, اس کو کس طرح سے ہم پروموٹ کر سکیں. آئی ایم always there for you, اور میں آپ کے اس کامنٹ سننے کے لیے بھی ابھی 2 منٹ تک ہوں, لیکن پلیز آپ مجھے اجازت دیں. جی شور تھینک یو. نیہا, ہم چاہیں گے کہ آپ بتائیں کہ کیا ایک خاتون کو مشکلات آتی ہیں, کالج میں کیا مشکلات آتی ہیں, پھر وہ پریکٹیکل لائف میں آتی ہے, اس کے کولیگز کے ساتھ کیا آتی ہیں, ہراسمنٹ تو نہیں ہوتی, لیگ پولنگ تو نہیں ہوتی, میل کولیگز کیسے کرتے ہیں, اور پھر آپ سمجھتی ہیں کہ کیا ضرورت ہے. پلیز اوور ٹو نیہا. تھینک یو سو مچ آمنہ. Being a female, آمنہ, میں نے یہ, آپ نے بھی یہ کوٹس سنے ہوں گے that for female leaders the obstacles are always double. لیکن آمنہ اگر ہم اس کا نا دوسرا رخ بھی دیکھیں, میں یہ کہوں گی کہ شاید میں اس معاملے میں بہت زیادہ لکی رہی ہوں کہ مجھے میری لائف میں جتنے بھی میلز انوالو تھے
فار ایگزامپل میرے فادر تھے یا جب میں باہر نکلی تو میرے جو کولیگس تھے، شروعات میں جب میں آئی، میں نے جب ISF جوائن کی تب 2008 کی بات ہے یہ، تب اتنا کانسیپٹ نہیں تھا اسپیشلی لڑکیوں کا پالیٹکس میں آنے کا. لیکن اور میں پہلی لڑکی تھی اس وقت انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے اندر. تو جس طرح مجھے سپورٹ ملی میرے کولیگس کی طرف سے وہاں پہ، پھر آگے چل کے جس طرح پارٹی میں جس طرح خان صاحب کا رسپانس آیا جب میں نے انہیں کہا خان صاحب میں آپ کی پارٹی جوائن کرنا چاہتی ہوں. دین گوئنگ فارورڈ میں نے یوتھ ونگ میں کام کیا، KPK میں، حالانکہ میں نے خیبر پختونخوا میں کام کیا. یہاں پہ کلچر ہے تھوڑا سا آپ کا بیریئر ہے، لیکن میں نے ایک چیز نوٹس کیا آمنہ کہ اگر آپ کے اندر وہ ول پاور ہو اور اگر آپ خود کام کرنا چاہ رہے ہو تو آپ کو راستہ دیا بھی جاتا ہے اور آپ کو سپورٹ بھی مل جاتی ہے. دس ڈپینڈز آن یور سیلف. میرے خیال سے ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں پرابلم ضرور آتی ہیں، لیکن ان سے اگر آپ ڈی موٹیویٹ نہ ہو، اگر آپ ان سے دل ہار کے پیچھے ہو کے بیٹھنا چاہیں اور آپ اپنی کوشش اور اپنی جدوجہد آپ مسلسل جاری رکھیں آمنہ، تو میرے خیال سے آپ کو سپورٹ بھی ملتی ہے، آپ کو جگہ بھی ملتی ہے اور آپ بڑے اچھے طریقے سے کام کر سکتی ہیں. میں نے جب یوتھ ونگ KPK کے ساتھ کام کرنا شروع کیا تو مجھے یہ کہا گیا کہ کیسے کام کروں گی KPK میں، زیادہ تر وہاں پہ میلز ہیں اور میلز بھی آپ کو پتہ ہے وہ پختون کلچر سے ہیں. پر آمنہ میں نے جتنا سپورٹیو اور میں نے جتنا ہیلپ فل ان پختون میلز کو پایا ہے، جب وہ ایک بات سمجھ جاتے ہیں کہ یہ خاتون اگر باہر نکلی ہے ایک ویژن کے ساتھ، ایک ایم کے ساتھ نکلی ہے، کچھ سرو کرنے کے لیے نکلی ہے، آمنہ وہ آپ کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، وہ آپ کو ہیلپ بھی کرتے ہیں. ہاں دیر آر سرٹن بیریئرز، میں بیریئرز نہیں کہتی ہوں ان کو، میں ان کو کلچرل ریکوائرمنٹس کہتی ہوں جن کا آپ کو خیال رکھنا چاہیے. اگر آپ ان کا خیال رکھتے ہیں تو میرے خیال سے آپ کے لیے کام کرنا مشکل نہیں ہوتا. تو جہاں تک ورک پلیس کی بات ہے آمنہ، ورک پلیس میں جب میں نے کام کرنا شروع کیا تھا پروفیشنلی ایز اے لائر، میں نے یہ چیز دیکھی تھی. میرے کیونکہ والد صاحب بھی لائر تھے، میرے دادا ابو بھی لائر تھے، سو میں نے وہاں پہ یہ چیز دیکھی کہ میرے لیے اٹ واز ویری ایزی ٹو سروائیو ان دا کورٹس اس ماحول کے اندر، لیکن ادروائز فیمیلز کے لیے یس وہاں پہ ہمارے پاس چیلنجز بہت ہیں. خواتین کے لیے اس سوسائٹی میں موو کرنا آمنا مشکل تو ہے، لیکن میں کہتی ہوں امپاسبل نہیں ہے. دس ڈپینڈز آن دیم سیلوز، آن یور سیلف، کہ آپ کس ویژن اور آپ کس ول پاور کے ساتھ باہر آتے ہیں. میرے خیال سے آپ کو ایک دفعہ کنونس کرنا پڑتا ہے اور اینڈ دین آئی گیس دیر آر نو باؤنڈریز، آپ جہاں تک جائیں آپ کی اڑان کے اندر کوئی اس کے بعد آبسٹیکلز نہیں ہوتے. سو دس از مائی ویو آمنہ. اف یو الاؤ می، میں ایک پوائنٹ پہ اور ایڈ کرنا چاہوں گی. آپ کے ایک کویشچن تھا جس پہ حبیب صاحب نے بڑے اچھی طرح اس چیز کو ایکسپلین کیا کہ جی ہمارے اندر پاکستانیت کیوں نہیں آتی، بیکاز ہم 14 اگست کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. تو آمنہ انہوں نے یہ بھی ایک بات ہائی لائٹ کی کہ لیڈرشپ کا نا بڑا فقدان رہا ہے پاکستان کے اندر. آپ دیکھیں ایک طرف سے آواز اٹھتی ہے جی اے سندھ مرسوں سندھ نہ ڈیسوں، اور ایک طرف سے آواز اٹھتی ہے جی اسفندیار ولی صاحب یا یہ جو پختونوں کے طرف سے، ایک طرف پنجابی کی آواز اٹھ رہی ہے. تو انفارچونیٹلی نا جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ رہی ہے، میں یہ بات کہوں گی اس کے اندر نا ان کا اس کے اندر ایک بڑا قصور یہ رہا ہے کہ ہم نے اپنے پرسنل گینز کے لیے ہم نے اس طرح سے لسانیت کو اور یہ ڈویژنز کو جو ہے وہ ہم نے ایسے پروموٹ کیا ہے کہ آج ہم اپنے آپ کو پختون یا بلوچی یا سندھی کہتے ہیں اور ہم اپنے آپ کو پاکستانی نہیں کہہ پاتے. اور میرے خیال سے اگر میں دیکھوں اس کے اندر آپ دیکھیں ہماری ISPR کا بڑا اچھا ایک رول رہا ہے کہ انہوں نے جس طرح سے پاکستانی ہونے کو اور ایک پاکستانیت کو اور ایک پیٹریوٹزم کو جس طرح پروموٹ کر رہے ہیں وہ، اور ہم اگر گوئنگ فارورڈ بھی اگر گورنمنٹ کی طرف سے بھی یہ چیز ہو کہ ہم پاکستانی ہیں، سب سے پہلے ہم بلوچی بھی ہیں، ہم سندھی بھی ہیں، بٹ وی ریسپیکٹ دوز ڈفرینسز، لیکن ہم پاکستانی ہیں. تو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو یہ رسپانسبلٹی اٹھانی پڑے گی کہ ہم ان چیزوں سے باہر نکلیں، ہم پاکستان کو ایز اے مدر لینڈ دیکھیں. جس طرح حبیب صاحب نے بھی یہ چیز ایکسپلین کی کہ ہمارے لیے پاکستان ایک ماں کی طرح ہے. جن ملکوں کے پاس آزادی نہیں ہے، اگر آپ وہاں جا کر دیکھیں آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے پاس کتنی بڑی نعمت ہے یہ آزادی. ہم ہر وقت، میں نے دیکھا ہے اکثر میں نے لوگوں کو یہ چیز کرتے دیکھا ہے آمنہ کہ وہ ہمیشہ یہ رو رہے ہوتے ہیں اس پاکستان نے ہمیں کیا دیا. اس پاکستان نے آپ کو سب سے بڑی چیز دی ہے، آزادی، آپ کی پہچان. اب ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم پاکستان کو کیا دے رہے ہیں. ہمیں اوپر اٹھنا چاہیے ان ڈویژن سے، میں بلوچی، میں پٹھان، میں سندھی، میں پنجابی، ہمیں ان چیزوں سے اوپر اٹھ کے سوچنا چاہیے. ہماری یوتھ کو چاہیے اب وہ اس چیز سے باہر نکلیں، پاکستانی بنے، ایک مسلمان بنے. میرے خیال سے پاکستان سے بھی آگے مسلمان بننے کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا رول اب گلوبل پالیٹکس کے اندر کس طرح سے ہے. پاکستان ماشاءاللہ جس طرح سے خان صاحب کی لیڈرشپ میں ایمرج کر رہا ہے،
ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंदर, उसमें अब हमें इन चीज़ों से ऊपर होकर सोचना चाहिए ताकि हम एक पॉजिटिव रोल प्ले कर सकें। और आई डोंट नो अगर मोहम्मद अली सुमरो साहब यहाँ पे हैं या वो जा चुके हैं, लेकिन उन्होंने एक बात की कि हमारे पास जो है वो टैलेंट डेवलपमेंट का भी एक फुकदान है, वो होना चाहिए। मैं सिर्फ एक दो चीज़ें हाईलाइट करना चाहती हूँ, जैसे कि अभी हबीब साहब ने बताया कि गवर्नमेंट इससे पहले तो जी फायर फाइटिंग कर रही थी ना, अब वो फायर फाइटिंग करके 2 साल के अंदर जो अब वो जिस पोजीशन पे आई है, अब वो आहिस्ता आहिस्ता इसको स्टेबल करना और आगे फर्दर बिल्ड करना शुरू कर रहे हैं। तो उस सिनेरियो के अंदर भी अगर आप देखें कि केपीके के अंदर इसके ऊपर बड़े इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। केपीके गवर्नमेंट में हमारे यंग मिनिस्टर हैं कामरान बंगश, वो देख रहे थे साइंस एंड टेक्नोलॉजी को, उन्होंने इसके ऊपर बड़े इनिशिएटिव्स इस तरह किए कि इग्नाइट जो है, जो जाज के साथ मिलके एक आपका सेंटर बना हुआ है, उसके थ्रू उन्होंने डिजिटल स्किल्स के ऊपर ट्रेनिंग्स दी हैं यूथ को, कि जिन यूथ के पास थोड़ा इसके अंदर टैलेंट है या वो इस फील्ड में खुद को परस्यू करना चाहते हैं, उन्होंने ना सिर्फ ट्रेनिंग्स दी, उन्होंने उनको पूरा वहाँ पे पूरी सपोर्ट प्रोवाइड किया कि वो इस फील्ड में आगे बढ़ सकें। तो ये इस किस्म के स्टेप्स हैं जो छोटे छोटे गवर्नमेंट अभी इस पॉइंट पर ले रही है। आप देखें जिस तरह कामयाब जवान का प्रोग्राम लॉन्च हुआ है, जिस तरह अभी एहसास प्रोग्राम आ रहा है, या जिस तरह टाइगर फोर्स के अंदर जिस तरह से यूथ ने खुद को रजिस्टर कराया, आपको नजर आएगा कि गवर्नमेंट किसी ना किसी लेवल पे ये चाह रही है कि वो यूथ को एंगेज करे, क्योंकि आपको पता है कि फ्यूचर इस मुल्क का यूथ है, और यूथ के पास जिस तरह हबीब साहब ने कहा कि जो वलवला है और जो उनके पास एनर्जी और जो पैशन है, अगर हम उसको यूटिलाइज कर सकें, एकदम ऑब्वियसली नहीं हो सकता, स्टेप बाय स्टेप हमें जाना पड़ेगा, बट एज लॉन्ग एज वीर ऑन द राइट डायरेक्शन वी कैन होप के इन द नियर फ्यूचर और मे बी इन फ्यू इयर्स हम इसके अंदर कोई ना कोई पॉजिटिव चेंज देख सकेंगे। तो दिस इज माय पॉइंट ऑफ व्यू ऑन इट। आमना, थैंक यू वेरी मच। Please stay with us, Neha. I move to. I am here. जी, थैंक यू। बहुत आपके सारे पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट है और मैंने नोट डाउन भी किए हैं। मिसबा वहीद, आप क्योंकि स्टूडेंट्स की मेंटोरिंग भी करती हैं और माशाल्लाह से टैलेंट का आपको पता भी है, तो आपका ख्याल है कि जो स्टूडेंट जो एजुकेशन लेते हैं वो उसको प्रैक्टिकली यूज भी करते हैं, या उनको फिर प्रॉब्लम होती है स्किल एनहेंसमेंट की, या उनको स्किल सेट नहीं उनकी की जाती जो नॉर्मल कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हैं, और आप लोग कैसे रोल प्ले कर सकते हैं, और क्या आप थोड़ा सा इंट्रोडक्शन उस हवाले से भी दें। जी बिल्कुल, ज़रूर मैम। अगर मैं एज अ स्टूडेंट बात करूं कि जो मैं अपने इर्द गिर्द अभी देख रही हूँ, तो ऐसा है कि अगर हम मीडिया स्टूडेंट्स की बात करें तो मीडिया स्टूडेंट्स 4 साल यूनिवर्सिटी में पढ़ के बीएस की डिग्री ले रहे हैं, लेकिन डिग्री हासिल करने के बाद उनको ये नहीं मालूम कि वो खुद का प्रोडक्शन हाउस कैसे बना सकते हैं। इवन वो खुद से एक न्यूज रूम भी बिल्ड नहीं कर सकते। वो ना ही अच्छे एडिटर्स हैं, ना ही अच्छे ग्राफिक डिजाइनर्स। सिर्फ एक कोर्स में उनको ग्राफिक डिजाइनिंग और एडिटिंग और कैमरा इक्विपमेंट इन सब की टिप्स बताई जाती हैं, लेकिन उनको उस तरह से प्रोफेशनल नहीं बनाया जा रहा, कि उनको ऐसी सलाहियत नहीं सिखाई जा रही कि 4 साल डिग्री लेने के बाद आप अपने इस प्रोफेशन से पैसे कैसे कमा सकते हैं। फिर जब वो डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं, फिर वो इंटर्नशिप्स करते हैं, प्रैक्टिकल फील्ड में आते हैं, तो उन्हें अंदाजा होता है कि जो एजुकेशन हमने यूनिवर्सिटी में पढ़ी है और जो यहाँ पे फील्ड में काम करवाया जा रहा है उसमें तो जमीन आसमान का फर्क है। उनका असली इम्तिहान तो फिर उस वक्त शुरू होता है, और जिंदगी की असली दौड़ उनकी उस वक्त शुरू होती है जब उनको ये सोचने की जरूरत पड़ती है कि यार हम अपनी स्किल को यूटिलाइज करके पैसे कैसे कमाएंगे। और मैं ये समझती हूँ कि जो हमारा एजुकेशनल सिस्टम है आज का, ये एक ऐसा तासुर यूथ पे डाल रहा है कि जिसकी वजह से क्रिएटिविटी खत्म होती जा रही है। और अगर यूथ की क्रिएटिविटी की बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से हमारी यूथ इतनी क्रिएटिव और इतनी एनर्जेटिक है। क्या 14 अगस्त के दिन आप देख रही हैं कि हर जगह रैलियां निकाली जा रही हैं, बाजे बजाए जा रहे हैं, धूम मचाई जा रही है कि हम 14 अगस्त का जश्न मना रहे हैं। लेकिन इस यूथ को कोई गाइडलाइन देने वाला नहीं है कि आप 14 अगस्त का जश्न बेहतरीन तरीके से कैसे मना सकते हैं। हर चौराहे पर आपको एक पुलिस वाला खड़ा नजर आएगा इस चीज को, रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करवाने के लिए कि जो हमारे आज के नौजवान हैं वो हंगामे ना बर्पा करें। आप ये नहीं देखे, आप अगर बाहर निकले तो आप देखेंगे कि हर चौथी सड़क पे आपको कोई ऐसा बंदा नहीं मिलेगा जो पौधे लगा रहा हो, जो वहां पे सफाई का काम कर रहा हो या कोई मस्बत काम कर रहा हो। सिर्फ और सिर्फ धूम धड़क के मनाए जा रहे हैं आज 14 अगस्त के दिन पे, लेकिन उनको गाइडलाइंस देने वाला कोई नहीं है कि हम पाकिस्तानियत कैसे शो कर सकते हैं। और जहाँ पे आज हम सब इतनी अच्छी अच्छी पर्सनालिटीज, इतना अच्छा बोले सब लोग,
مجھے بہت اچھا لگا آپ لوگوں کو آج جوائن کر کے. سب پاکستانیت کی بات کر رہے ہیں, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستانیت تو تب اجاگر کی جا سکتی ہے جب ہم اسلام کو فالو کریں, اسلامی تعلیمات کو فالو کریں, کیونکہ پاکستان کی بنیاد تو اسلام پر رکھی گئی ہے, اور ہماری آج کی یوتھ جو ہے وہ ویسٹرن کلچر کو فالو کرنے میں لگی ہوئی ہے. لیکن میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ وی آر بلیسڈ کہ اس وقت کے جو ہمارے وزیر اعظم ہیں وہ ایک ایسی شخصیت ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں اسلامی تعلیمات کو اجاگر کیا جائے اور پاکستان کو ریاست مدینہ کی طرح بنایا جائے. اور وہ جب پاکستان کو انٹرنیشنلی ریپرزینٹ کرتے ہیں تو اپنے لباس اور اپنی زبان میں پاکستانیت دکھاتے ہیں, پاکستانیت شو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری یوتھ کو گائیڈ لائنس کی بہت ضرورت ہے, اور ایسی لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو ان کی اخلاقی نشو نما بھی کر سکے کہ انہیں اپنی عملی زندگی کس طرح سے بہتر بنانی ہے. کیونکہ ان سب چیزوں کی وجہ سے ہماری یوتھ کی کریٹیوٹی کم ہوتی جا رہی ہے, اور ماشاءاللہ سے یوتھ اتنی ایکٹیو ہے کہ اس کو جس راستے پر لگا دیا جائے یہ اس راستے سے سرفروز ہوگی. ابھی میں NTH نائکن ٹیلنٹ ہنٹ ایک آرگنائزیشن کو لیڈ کر رہی ہوں. یہ یوتھ کا ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام ہے, اور ابھی میرے ساتھ 100+ اسٹوڈنٹس کی ایک ٹیم ہے, اور 100+ اسٹوڈنٹس کی ٹیم میں دیکھتی ہوں کہ بچے اتنے ایکٹیو اور اتنے کریٹو اور اتنے انرجیٹک ہے کہ ان کو جو بھی کام دیا جائے وہ اتنے احسن طریقے سے کرتے ہیں کہ میں ان لوگوں کو دیکھ کے انسپائر ہوتی ہوں کہ یار ایسے تو میں بھی نہیں کر سکتی, حالانکہ میرے پاس ایکسپیرینس ہے, 3-4 سال کا ایکسپیرینس ہے یہ کام کرنے میں. تو وہ لوگ اتنے ٹیلنٹڈ اور اتنے ایکٹیو ہے. لیکن بات یہی ہے کہ ہمارے یہاں ایسی آرگنائزیشنس کی کمی ہے جو یوتھ کو اس طرح سے گائیڈ کر سکیں. اور دوسرے ہماری طرف میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری یوتھ اس وقت 3 طرح کے فرقوں میں بٹی ہوئی ہے. ایک وہ جو ہاتھ میں گٹار لیے پھر رہے ہیں, ہمارے ٹک ٹاکرز. دوسرے وہ جو ہاتھ میں ہتھیار لیے پھر رہے ہیں کہ جن کو جابس نہیں ملتی, اور کراچی کے حالات آپ لوگ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ وہاں پہ کس طرح کی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, اور اس میں زیادہ نوجوان ملوث ہیں. اور تیسرے وہ جو ڈپریسڈ ہے, جن کو خود زندگی میں سمجھ نہیں آ رہا وہ جائیں تو کس طرف جائیں, وہ زندگی میں کرے کیا, وہ اپنی زندگی کا گزر بسر چلانے کے لیے کون سا راستہ اپنائیں. کیونکہ ایجوکیشن کے حوالے سے ہم دیکھیں تو ڈگری حاصل کر لیتے ہیں لیکن جاب نہیں مل رہی. اگر جاب مل گئی تو وہاں پہ دیکھا جاتا ہے اچھا آپ کے پاس ڈگری, آپ کے پاس اسکل نہیں ہے, یہ کام آپ بہتر طریقے سے نہیں کر سکتے. جاب ایک ہوگی اور اس کے لیے ایپلیکنٹس ہزاروں ہوتے ہیں. ایک تو جابس کی کمی, دوسری اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہ سوچتا ہے کہ اگر میں جاب نہیں کرتا میں خود کا بزنس اسٹارٹ کر لیتا ہوں, تو اس میں سب سے پہلے اس کو چاہیے فائنینشیل سپورٹ. پھر اس کے پاس ایسا آفس, گھر, کوئی جگہ ہونی چاہیے جہاں پہ وہ اسٹارٹ کر سکے. اور پھر تیسری بات کہ اس کے پیچھے کوئی ایسی سپورٹ ہونی چاہیے کہ جو اس کو بزنس میں ہیلپ کرے. اب جس کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں اس کے لیے الگ ڈپریشن. پھر نوجوانوں کے لیے یہ بھی ہے کہ جب تک آپ کے پاس اچھی نوکری نہیں ہوگی آپ کی شادی نہیں ہو سکتی. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی یوتھ کے لیے ایک ڈپریشن والا چیلنج ہے کہ ان سارے سسٹم کی وجہ سے یوتھ ڈپریس ہو جاتی ہے اور ان کی کریٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے. اور دوسری اگر اخلاقیات کی بات کی جائے تو ہماری آج کی یوتھ میں ریلیشن شپس کا کانسیپٹ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ جو ہمارے بڑے ہیں, جو ہمارے مینٹور ہیں, اس طرح کے سیشنز اور اس طرح کے موٹیویشنل سیشن ضرور کیے جانے ہیں جہاں پہ یوتھ کی اخلاقی نشو و نما کی جائے کہ آپ اپنی اخلاقی زندگی کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. کیونکہ بینگ اے مسلم ہم لوگوں کا فرض ہے کہ ہم لوگ اپنی زندگی اسلامی طرز عمل پر چلائیں, اور جب تک ہم اسلام کو فالو نہیں کریں گے ہم زندگی میں کسی چیز میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اور پاکستانیت میں بھی ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم بینگ اے پاکستانی سب سے پہلے اچھے مسلمان بنے, اس کے بعد ہم اچھے پاکستانی بھی بن جائیں گے. کیونکہ ہماری پاکستان کی بنیادی قائد اعظم نے اسلام پہ رکھی تھی. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. تو جب تک ہمیں اپنے مذہب کو نہیں ہم سمجھ سکتے ہم اچھے شہری بھی نہیں بن سکتے. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگ ویسٹرن کلچر کو اتنا فالو کریں. اگر سوشل میڈیا پہ دیکھیں, آپ ٹک ٹاکس دیکھیں, آپ ایون نیوز چینلز لگا کے دیکھیں, ٹھیک ہے, ہماری اینکرز کا جو گیٹ اپ ہوتا ہے, ہماری ایکٹرز کا جو گیٹ اپ ہے, جس طرح کی میڈیا انٹرٹینمنٹ پرووائڈ کر رہا ہے آج کے دور میں, وہ سارا ویسٹ کلچر کو فالو کیا جا رہا ہے.
تو ہماری اسلامی اخلاقیات تو وہاں پیچھے رہ جاتی ہیں. ابھی ارطغرل دکھایا جا رہا ہے, کہا جاتا تھا کہ لوگ وہ چیز دیکھنا پسند کرتے ہیں جس میں انٹرٹینمنٹ ہو, تو ارطغرل میں تو سارا اسلام دکھایا جا رہا ہے, اسلامی تعلیمات کو فالو کرتے ہوئے دکھایا جا رہا ہے, اور ہماری یوتھ اس کو کتنا پسند کری ہے. تو یہ ایک ایگزامپل ہے پاکستانی میڈیا اور پاکستانی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے لیے بھی, کہ ہم لوگوں کو ایسا کنٹینٹ پروڈیوس کرنا چاہیے کہ جس کے ذریعے ہم اپنی یوتھ کو اسلام کی طرف لا سکتے ہیں. کیونکہ جب تک ہم ان پیرامیٹرز کو فالو نہیں کریں گے, ہم زندگی میں اور کچھ بہتر طریقے سے نہیں کر سکتے. اور اس کے ساتھ میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. بہت شکریہ, آپ لوگوں نے آج یہاں پہ انوائٹ کیا, اور آپ سب لوگوں کی باتیں سن کے بہت زیادہ نالج ملی, بہت اچھا لگا. بہت شکریہ میڈم آمنہ. تھینک یو مصباح, اسٹے ود اس. اب میں ریکویسٹ کروں گی حبیب اور اکزئی صاحب سے کہ نوجوانوں کے لیے آج جشن آزادی کے دن کیا پیغام آپ دینا چاہیں گے, کہ انہیں کیسے اپنی زندگی بسر کرنی چاہیے, اور جشن آزادی کے دن کیا پیغام ہے آپ کا اسپیشل. حبیب اور اکزئی صاحب. تھینک یو آمنہ. دیکھیں پیغام, ویسے میں اپنے پیغام سے پہلے میں نیہا وسیم صاحبہ نے بھی بڑی زبردست اچھی باتیں کی, لیکن چونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے تو میں اب ان کو ریپیٹ نہیں کروں گا ماشاءاللہ. اور انہوں نے بتا دیا آپ کو کہ کس طرح ہماری مشکلات تھی, اور اس کے بعد جو ہے اب ہم انشاءاللہ ایک اچھی سمت ہماری حکومت, ہماری پالیسیاں چل نکلی ہے, کے پی گورنمنٹ کی بات کی. اور اسی طرح مصباح وحید صاحبہ نے بہت اچھی باتیں کی. ڈیفینیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ ڈگری کی بعد کی زندگی اصل زندگی ہوتی ہے, اور وہی اسی سے جو ہے وہ ایک پریکٹیکل لائف شروع ہوتی ہے. ڈگری تک جو ہے وہ میرے پاس جب میں آفس میں بیٹھا ہوتا ہوں, بتاشا نوجوان آتے ہیں اور وہ بے روزگار ہوتے ہیں, جابس کے لیے ریکویسٹ کرتے ہیں. تو ایک نوجوان ایک مرتبہ آیا میرے پاس, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے سر ڈبل ماسٹر کیا ہوا ہے, اب 6 منتھ ہو گئے کہ میرے جو دوسرا ماسٹر ہے وہ بھی ہو چکا ہے. یہ آج سے کوئی 6-7 سال پہلی بات ہے. کہہ رہے ہیں کہ میں پچھلے 7 مہینے ہو گئے میں بے روزگار ہوں, اور مجھے جاب نہیں مل رہی ہے ڈبل ماسٹر ہونے کے باوجود. اور اس کے آنکھوں میں آنسو آئے, اور وہ کہتا ہے کہ میں اب تو سوچ رہا ہوں کہ میں خودکشی کی طرف جاؤں. اچھا, میں نے ان کو پانی شانی پلایا اور چائے پلائی. اس کے بعد میں نے اس کو کہا کہ بیٹھیں, تو پھر اس سے کچھ میں نے ڈسکشن کی. میں نے کہا دیکھیں آج آپ میرے پاس آئے ہیں جاب کے لیے, ریکویسٹ کے لیے کہ میں آپ کی ہیلپ کروں. کہتے ہیں جی سر. میں نے کہا آپ کو پتہ ہے میں کتنے سال بے روزگار رہا ہوں, اور کتنے سال میں چکرے کاٹتا ہوں اسلام آباد میں. کہتے ہیں نہیں سر, آپ مجھے تو نہیں پتا نا. آپ کتنے عرصے سے؟ کہتے ہیں میں 6 مہینے سے در بدر پھر رہا ہوں جاب کے پیچھے. میں نے کہا میں 8 سال روڈوں پہ پھر رہا ہوں. اب 8 سال زیادہ ہیں, یہ 6 مہینے ہیں. آپ نے حوصلہ نہیں ہارنا. دیکھو ہمارے ہاں سسٹم اس طرح نہیں ہے جس طرح باہر کی جو ہے, اگر آپ ڈگری کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی آپ کو جابس آفر ہو جاتی ہیں, آئیں جی فلانی جگہ فلانی جگہ. ہمارے ہاں یہ سسٹم ابھی نہیں ہے. ہمارے پاس کافی ویکنیسز ہیں جن کو ہم نے دور کرنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں, میں ایک اور بھی چیز ہے انشاءاللہ جو ہم پرائم منسٹر صاحب کے نوٹس میں بھی لائیں گے, کہ یہاں پہ ہمارے ہاں دیکھیں جاب سینٹرز نہیں ہیں. تو میرے خیال میں جاب سینٹرز بنانے چاہیے, تاکہ لوگ جن کو جابس ہر شہر میں ہونا چاہیے. اگر آپ یورپ میں دیکھیں کچھ چیزوں کو ہم نے مصباح صاحبہ ہم کو کے ماڈل لینے پڑیں گے. اپنی طرز عمل تو اسلامی رکھیں, لیکن کچھ چیزیں ہمیں وہاں سے سیکھنی پڑیں گی میرے خیال میں. اس کے بعد ہی ہم کامیابی کی طرف جا سکتے ہیں. تو جاب سینٹرز ہمیں کریٹ کرنی چاہیے, ہر شہر میں ہوں. اور پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہیں, کارخانے ہیں, اور کچھ ہیں, ان کو بھی بتانا چاہیے کہ اگر آپ کے پاس ہیں آپ آئیں ہمارے پاس. اور نوجوانوں کے لیے بھی کیا یہاں پہ اپنے آپ کو, آج کل تو آن لائن سب کچھ رجسٹریشن ہو سکتی ہے, ہر چیز ہو سکتی ہے, اور اس کو گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ سپرویژن ہونی چاہیے, تاکہ گورنمنٹ جو ہے اس کو خود سپروائز کرے. اور اس کے میرے خیال میں اس میں بھی کافی ہم لوگوں کو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں سمجھوں گا کہ نوجوانوں کو جب ڈگری یہ لوگ لیں نوجوان, اس کے بعد ان کو انٹرنشپس کی طرف لازماً جانا چاہیے. ڈگری کے بعد بھی جائیں آپ مختلف ادارے ہیں, کوشش کریں کہ آپ جائیں وہاں پہ 2-3-4 مہینے. جب تک آپ بیٹھیں گے نہیں تو آپ سیکھیں گے کہاں سے پریکٹیکل لائف میں. میں سمجھتا ہوں میری جو ایجوکیشن ہے, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, دیکھو میں ٹاٹ اسکول سے پڑھا ہوں, اور اس کے بعد میں ایک عام یونیورسٹی سے گریجویٹ ہوں, اور میں آج انٹرنیشنل لیول پہ جا رہا ہوں. تو یہ پریکٹیکل میری ایجوکیشن ہے.
मैं लॉ स्टूडेंट नहीं रहा हूँ, लेकिन आज मैं पिछले 18 साल से ह्यूमन राइट्स को डिफेंड कर रहा हूँ। मैं बिजनेस स्टूडेंट नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं लोगों को बिजनेस के मशवरे दे रहा हूँ। मैं और मुख्तलिफ जो है वो तो ये होता है कि आप प्रैक्टिकल लाइफ और बाकी असल एजुकेशन जो है, मैं समझता हूँ कि असल एजुकेशन ही जो है वो प्रैक्टिकल लाइफ है। डिग्री की ज़रूरत पड़ती है और पॉलिटिशियंस को तब पड़ती है जब डिग्री की वो आ जाती है कि जी शर्त है कि आपने इलेक्शन में लड़ना, डिग्री नहीं है तो आप बहुत ही ज्यादा होशियार हो, ये हो, तो आपको चांस नहीं देते कि आप पार्लियामेंट में आएंगे। नहीं जी, आपकी होनी चाहिए। उसकी भी बड़ी स्टोरी है। बहरहाल, तो नौजवानों को पैगाम आमना जी, मेरे ख्याल में आपसे ज्यादा कौन अच्छा पैगाम दे सकते हैं, लेकिन मैं फिर भी कहूंगा कि देखो डिसार्ट ना हो, डिग्रियां करें और उसके बाद जो है वो, मेरे ख्याल में जो मैंने बातें की एक पैगाम ही है। और सिर्फ एक बात कहूंगा कि हाँ, पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तानियत की बात करें। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुल्क, आज मैंने एक हमारा वो आमना बहन, वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का एक व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें हम CSC के मेंबर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। तो उस पे हम बचपन में सुनते थे स्कूलों में, तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान, वो जो सॉन्ग था बड़ा पॉपुलर था। तो आज मैंने एक प्रॉपरली, मैं आपको भिजवाऊंगा अभी इंशाल्लाह व्हाट्सएप पे, सिंधी का सॉन्ग सुना मैंने। फर्स्ट टाइम मैंने कौमी नगमा सुना। सुमरू साहब चले गए वरना मैं उसको बता, फर्स्ट टाइम मैंने सिंधी का प्रॉपर एक अच्छा नगमा जो है, कौमी तराना जो है जिसको कहते हैं, वो सिंधी ट्रांसलेशन में उसको सुना, मुझे मजा आ गया। मैंने कहा देखो ना, ये पाकिस्तानियत की बात हुई है। जो बच्चियां उनको गा रही हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान का ड्रेस पहना हुआ है और पूरा सिंधी में है। तो देखिए, हमें मेरे ख्याल में सबसे पहले पाकिस्तान की बात करनी। मुशर्रफ साहब की एक बात अच्छी थी कि सबसे पहले पाकिस्तान, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान है तो हम सब हैं, पाकिस्तान है तो हमारी इज्जत है, और हमें पाकिस्तानियत की प्रचार करनी चाहिए, वो जिस लेवल पे भी हो, जिस लेवल पे भी हो। मेरे ख्याल में सबसे पहले हमें पाकिस्तानी बनना चाहिए, उसके बाद फिर हम जो है और चीज़ों को अपनाएं तो वो बेस्ट होगा। तो शॉर्ट सा पैगाम है आज 14 अगस्त के हवाले से और नौजवानों के लिए कि बस पाकिस्तानी बने और पाकिस्तानी बनकर रहें, तो इंशाअल्लाह ताला यही कामयाबी की कुंजी है। थैंक यू। बहुत शुक्रिया हबीब। तो नेहा, आपसे भी मेरा यही क्वेश्चन है कि आज जश्न आज़ादी के दिन आप यूथ को क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी आमना, देखिए यूथ के लिए मेरा ना एक पैगाम है कि हमारे अंदर अनफॉर्चुनेटली सर्कमस्टांसेस की वजह से, हालात की वजह से जो नेगेटिविटी आ गई है, हमें उस पर फाइट करना है। हमें ये सोचना है कि अब हम इस मुल्क के लिए क्या कर सकते हैं। इस मुल्क ने हमें बहुत कुछ दे दिया है, ठीक है, अब हमने ये सोचना है हम इस मुल्क के लिए क्या कर सकते हैं। जैसे हबीब साहब ने एक्सप्लेन किया था कि अगर एक नौजवान चाहे तो वो बहुत कुछ कर सकता है। हमें चाहिए हम अपने इन स्किल्स पे फोकस करें। हमें ये चाहिए कि हम अपने अंदर से ये नेगेटिविटी, ये लसानियत, हिंदी, पंजाबी, बलोची, शिया, सुन्नी, हम ये चीज़ें ख़त्म करें। हम एक पाकिस्तानी, और जिस तरह मिसबा ने कहा कि उससे भी पहले हम एक मुसलमान के तौर पे सब इकट्ठे हों और इकट्ठे होके आगे आए। हमसे पहले वालों ने जो गलतियां कर दी वो गलतियां हम ना दोहराएं, जिन गलतियों की वजह से आज पाकिस्तान इस जगह पे मौजूद है। तो मेरा यही मैसेज है कि इकट्ठे होके इन सारे डिफरेंसेस से ऊपर होके एक पाकिस्तानी और एक मुसलमान बन के हमें ये सोचना है कि इस पाकिस्तान के लिए और फिर इस उम्मत के लिए इस दुनिया के अंदर ग्लोबली हम क्या रोल प्ले कर सकते हैं। तो यही मेरा छोटा सा एक पैगाम है आमना। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू नेहा। मिसबा वहीद, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना व्यू पॉइंट जी, मैं ये मैसेज देना चाहूँगी यूथ को कि देखिए, हम डॉक्टर बन जाएं, इंजीनियर बन जाएं, पायलट बन जाएं, मीडिया पर्सन बन जाएं या पॉलिटिशियन बन जाएं, हम जिंदगी में कुछ भी कर लें, हमें जिंदगी की असल हकीकत को हमेशा याद रखना चाहिए कि ये जिंदगी एक दिन खत्म हो जाएगी और हमें अपने खालिक हकीकी से जाके मिलना है और उसे जवाब देना है कि जिंदगी में हम क्या करके आए हैं। तो यूथ को मैं ये कहना चाहूंगी कि जिंदगी में जो दिल करता है करो, सब कुछ करो, लेकिन ये याद रखे कि जो काम हम कर रहे हैं हमें उसका जवाब देना है एक दिन। और इस दुनिया से जाने के बाद लोग हमें हमारे नाम से नहीं बल्कि हमारे काम से हमें याद करेंगे। तो जरूरी है कि हम कुछ ऐसे काम करें
کہ جو ہمارے لیے زندگی میں بھی عزت کا باعث بنے اور آخرت میں بھی ہمارے لیے اجر کا باعث بنے. اور میرے خیال میں بینگ اے پاکستانی، ہمارے پاکستان میں تو ایسے بہت سے مواقع ہیں کہ ہم چلتے پھرتے اس طرح کے کام کر سکتے ہیں، اور بہت سی ایسی آرگنائزیشنز بھی ہیں اور بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو اچھے کاموں میں ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. اور کہتے ہیں نا کہ جب اچھے کام کا ارادہ کر لو تو اللہ تعالیٰ راستے آسان کر دیتے ہیں اور فرشتوں کے ذریعے ہماری مدد کر دیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ دل میں نیت ضرور کر لینی چاہیے کہ اگلی صبح یا آج سے اگلے لمحے سے میں اس طرح کا کوئی کام ضرور کروں جو زندگی اور آخرت دونوں میں میرے لیے کامیابی کا باعث بنے. تو یوتھ کو میرا یہی میسج ہے کہ جو دل چاہے کرو، لیکن خدا کو یاد کر کے کہ ہمیں اس کا جواب دینا. شکریہ. ویری نائس، ویری نائس. اب میں محمد اویس ملک صاحب سے ریکویسٹ کروں گی. آپ نے بڑا اچھا کوآرڈینیٹ کیا، پر میرے سوال یوتھ سے اس لیے تھے کیونکہ یہ جو سبجیکٹ ہے اٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، اور مجھے تو کئی سال ہو گئے ہیں میں اس پہ کام کر رہی ہوں، اور میری خواہش ہوگی کہ آپ سب بھی اس ٹیم کا حصہ بنیں. اور اویس آپ ایک اوور آل بھی ویو دے دیں اور کنکلوڈ بھی کر دیں، اور آپ کا اپنا بھی کوئی اوپینین ہے تو وہ بھی دیں یوتھ کے حوالے سے. آپ کی بہت زیادہ انٹریکشن ہے یوتھ کے ساتھ، تو پلیز اوور ٹو اویس. تھینک یو میم. خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب، خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. آنریبل حبیب اورکزئی صاحب، بہت خوبصورت باتیں. اور آج کوپیئر چیئرپرسن آمنہ ملک صاحبہ، آپ کے تھرو اتنی پیاری پیاری اور اتنے اچھے اچھے آئیڈیاز ہمیں سننے کو ملے. سب نے اپنی دل کی باتیں کی، اپنے پرسنل ایکسپیرینس شیئر کیے. بانی پاکستان نے حکیم الامت علامہ اقبال کا خواب پورا کیا، اور علامہ اقبال کا کہنا تھا کہ نوجوان کسی بھی قوم کا سب سے قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں. وہ ترقی و تنزلی، عروج و زوال میں قوم کے جو نوجوان ہیں وہی ان کا وائٹل کردار ہوتا ہے، انہی کا کلیدی کردار ہوتا ہے. اور میں اس ساری ڈسکشن کو، کیونکہ وہ اب لب کشائی کی میرا خیال ہے اجازت نہیں ہونی چاہیے، کہ حبیب صاحب، سومرو صاحب، نیہا، مصباح اور آپ نے بھی کافی اچھے آئیڈیاز دیے جو کہ میرے بھی دل کی آواز ہیں. اور میں سمجھتا ہوں علامہ اقبال کے ان 2 مصروں کے ساتھ میں آپ کی طرف واپس آؤں گا کہ ہم سب اسی پہ میرا خیال ہے کاربند ہیں اور اسی پہ چل رہے ہیں، انکلوڈنگ آر آنریبل پرائم منسٹر، کہ نوجوانوں کو میری آہ سحر دے، نوجوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہین بچوں کو بالوں پر دے. خدایا میری آرزو یہی ہے، خدایا میری آرزو یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے. تو ہم سب اسی کلیے پہ حکیم الامت کے چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ جیسا آپ نے کہا، سومرو صاحب نے کہا، حبیب صاحب تو میرے مینٹور بھی ہیں، میں ان کے ساتھ بھی ہوں اور ہراول دستے کے طور پر ہوں، نائکن ٹیلنٹ ہنٹ والوں کے ساتھ بھی چل رہا ہوں. نیہا جی کی بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے. تو آئی ایم تھینکفل ٹو آل دا پارٹیسپینٹس. And once again, thank you to the chairperson, Kopier. Over to Ma'am Amna Malik. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آج جشن آزادی کے دن ہمیں ایک خوبصورت راستہ نظر آیا نوجوانوں کے لیے. آپ سب نے ایک بڑا افیکٹو میسیج دیا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اسپیشلی حبیب اورکزئی صاحب، آپ نے تھرو آؤٹ دا سیشن اٹینڈ کیا. یہ بات بتاتی ہے کہ آپ کو نوجوانوں سے بہت محبت ہے. سومرو صاحب، نیہا، مصباح اینڈ اویس ملک، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور انشاءاللہ ہمارے یہ سیشنز ہوتے رہیں گے، اور میں ریکویسٹ کروں گی کہ اس کا حصہ بنے. اور حبیب اورکزئی صاحب، آپ ہمیشہ نیک کام کرتے ہیں، تو ہمیں بھی اس نیک کام کے اندر اپنا ساتھی سمجھیں. بہت شکریہ. تھینک یو. انمیوٹ کر دیں حبیب صاحب، آپ کا مائک بند ہے. تھینک یو آمنہ جی، بہت مہربانی اور آپ کا شکریہ. ڈیفینیٹلی نوجوانوں کی بات ہو اور پھر پاکستانی نوجوانوں کی بات ہو تو اس میں تو بیٹھنا چاہیے، اور اس میں آخر تک ہمیں سننا چاہیے، ہمیں بولنا چاہیے. سو آپ نے ایک موقع دیا، اور انشاءاللہ ہم کوئی امید رکھتا ہوں کہ نیکسٹ کوئی یونیورسٹیز کے ذرا کچھ زیادہ تعداد میں کچھ نوجوانوں کے ساتھ بھی آپ کی توسط سے رابطہ ہوگا، اور ان کے ساتھ بھی، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح ایکسپرٹ جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی میسیجز جو ہیں ان تک کنوے ہوں. سو تھینک یو. اور آج آپ نے ایک اچھے دن 14 اگست کے دن جو ہے ہمیں یہ موقع دیا. سو تھینک یو ویری مچ، اور انشاءاللہ سی یو سون. تھینک یو.
آپ سب کو خداحافظ, بہت شکریہ. پاکستان پائندہ باد, پاکستان زندہ باد. تھینک یو ویری مچ.